الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق وعدا علينا وعدا علينا إنا كنا فاعلين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا
وعدا علينا إنا كنا فاعلين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين سبحان الله إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم
أنتم مسلمون فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين قال رب احكم بالحق قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون صدق الله العظيم ذوق و شوق میں خیر برکت عطا فرمائے قرآن کی برکات سے ان کو مالا مال فرمائے جس طرح خوبصورتی سے انہوں نے قرآن پاک پڑھا اللہ تعالیٰ ان کی زندگی اس طرح ہی محمود فرمائے اور قرآن کی برکت سے ہم سب کی دنیا اور آخرت کو محمود فرمائے اب میں بلا تخیر لیاقت علی سے درخواست کرتا ہوں تشریف لائیں کہ ہمارے مہمان خصوصی آنے کے پہلے ہم مجلس کو جاری رکھیں گے تو تشریف لاتے ہیں یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ جب بنائی تیری صورت پھر وہی اچھی لگی جب بنائی تیری صورت پھر وہی اچھی لگی ہر ادا تیری خدا کو یا نبی اچھی لگی ہر ادا تیری خدا کو یا نبی اچھی لگی کیوں نہ بنتی ایک نمونہ ساری دنیا کے لیے کیوں نہ بنتی ایک نمونہ ساری دنیا کے لیے خالق اکبر کو تیری خالق اکبر کو تیری زندگی اچھی لگی ہر ادا تیری خدا کو یا نبی اچھی لگی اٹھو غم کے مارو چلو بے سہارو خبر یہ سناؤ حضور آگے ہیں انوکھا نرالا وہ ذیشان آیا انوکھا نرالا وہ ذیشان آیا وہ سارے رسولوں کا سلطان آیا ارے کج کلا ہو ارے بادشاہ ہو ارے کج کلا ہو
ارے بادشاہ نگاہیں جھکاؤ حضور آگے فلک کے نظاروں زمین کی بہاروں سبھی دے مناؤ حضور آگے ہیں. سرکار کی بارگاہ میں رضانہ عقیدت پیش کیا. ہر ادا تیری خدا کو یا نبی اچھی لگی. لقد کان فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. انڈیڈ there are great examples in the life of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, and those examples are mean ada, that every ada, whatever Rasulullah has done in dunya, Allah wrote in the Quran and make a sunnah or obligatory or compulsory for us. Let me begin with the beginning of Miladun Nabi sallallahu alaihi wasallam, specifically for the youngsters, either they are males or females. It's a lesson for all of us. Human naturally selfish, as we all know, and that's why the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam is a anti-selfish, and right from his birth, anti-selfishness. Nabi sallallahu alaihi wasallam, he was born in Arabian country. This was a tradition. The ladies who they have children in the village, they are poor as well, so would they come and they collect the children from the city and foster them. One reason. The other reason was that the Arab people who they are in the city normally mix up the language. Like we are living in multicultural, and our language are mixed. Why? Because it's mixture. So that was another reason to send the young children in early age at the fostering time into the villages, because villages' language was at that time very pure. Normally villages are uneducated, but in Arab at that time the safe language was in the village. So number of reasons was there. What happened that the foster mothers, which we normally call them dai has a different meaning, that it can be translated as a midwife as well, but the fostering mother is the most nearest translation in English you can have. So they came to Makkah. Makkah was a city that the people used to come there. This is in the center of the world as well, and central of Arabian countries either. So when they come, and what their major priority was, is to take a rich child, whose father is rich, have plenty of money, so they can take that where they can be looked after as well. As I said, there are number of reasons were there. So they all came, and the most of them came early, quickly, because they were in good position, their carriages was running quite good, walking very fine. Sayyidah Halima Sadia radiallahu anha, her carriage, she had a camel and a donkey. They both was quite weak, so that's why they couldn't make it very easily to the Makkah, even though it was late. So other ladies, they've taken the children, and they haven't taken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Reason was in their mind that because Rasulullah's father was passed away even before his birth. So they thought that it's an orphan child. An orphan child need mercy or kindness. So what are we going to get from that house? But they never knew that this child is not an ordinary child. This is a special child. He doesn't need fostering, he'll foster entire universe. And this is the beginning of it now. So what happened? Sayyidah Halima Sadia radiallahu anha look around in Makkah. She haven't found any child. What happened at last? She came to the house of Sayyidina Abdullah radiallahu anhu, the blessed house in the entire universe. By God, if Sharia doesn't stop us, it's near Kaaba, we should go and prostrate over that house. I was once during Hajj with my colleagues, and one of a Pathan was with me from Peshawar, and I taken him to the house of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, where he was born and still exists as a library. And he started making a surrounding of the house, tawaf. And he said, Mauli sahab, qasam khuda ki dil karta is ghar ka tawaf karun. Maine kaha, Khan bhai, agar shariat ki pabandi na ho, is the shariat not holding my hands, hame dil karta is ghar ki taraf sajde kare. Kyun? The day one even is born,
Hazrat Abdul Muttalib, the grandfather of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, he says, I was in the Kaaba and my servant came and told me that your son Abdullah has a son. And all of a sudden I saw that all the idols were dark. It was in the morning time, all the idol fell down right in front of me. So I couldn't see at the dark time. But later on, we said when I came in the morning time when it was light, I saw every idol was facing toward the Milad al-Nabi sallallahu alayhi wa sallam, toward the house where Rasulullah was born. So now when some in the earthquake or anything like that, they can fall any side. But it was all falling on the face toward the house of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. That shows that they deliberately didn't fall down. They actually prostrated toward the house of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ya Ali. Zindabad. Now that is the house that Shariat is stopping us. That's why we're not doing it. I'm not saying for myself. Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. I'll bring those stories later on inshallah in between. At the moment I'm just going to get just one point. When he saw number of times animals, stones, trees, they are prostrating before Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. He said, Ya Rasulullah, allow us that we should prostrate before you. Even these animals, these other things are other creation of Allah, they're prostrating before you. In reply, he said, O Abu Bakr Siddiq, if there is a prostration sajda allowed in my ummat, I would have asked the female to prostrate before their husbands. But it's not allowed. Respect and honor is there, sajda is not allowed. As one thing which is, Asim Sahib inshallah going to address on that in English. But I'm coming to the point of the birth of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidah Halima Sadia, she says, when I came at last and I didn't found any other child, I thought it's an embarrassment that I'll go empty hand. So I'll take Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. No, I'm saying that because she narrated this afterwards. She said Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At that time, doesn't matter. Let's take the orphan child. Otherwise, I'll be totally going empty hand. So what happened? She said when I went to the house of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. And mother of Rasulullah Sayyidina Amna Salamullah Alayha, she offered me the child. I opened him. I saw a so beautiful child, so cute, that my eye had never seen and never will see again. That's why Hasan bin Sabah said, Ya Rasulullah, my eyes never seen one like you. Mother never delivered anyone like you. God never created like you and never will create like you. You're one and only unique. You are the main example of humanity. That Allah subhanahu wa ta'ala created the rest of them with your image. So Sayyidah Halima Sadia, she said, when I saw Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, I offer him milk. But she also tells her own condition as well. What was the condition within her area and her tribe? She said, we never had enough to eat, never have enough to drink. Our animal never had enough to feed themselves, even the green grass around that area. Because that was happening before birth of Rasulullah, but at the birth of Rasulullah, everything was greenish. But there was not enough time, this animal still was weaker. They're suffering. So she said that also we suffering ourselves and all. So I offer Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam from left side of mine as a breastfeeding to Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. He never taken. Subhanallah. Why? We believe, not from just we believe, from the Quran and Hadith, the Nabi from the birth is Nabi. And our Nabi, not from the birth, is Nabi. He was created, at the time of creation, he was Nabi. He was asked, Ya Rasulullah, when you was Nabi, he said, Adha kana Adam bin al-Mai wa Teen. When Adam al-Assam was between mud and the dust at that time, or the dust and the water, I was Nabi at that time. So he knows from the birth, whatever he's going to preach later on, he's going to practice now. So she said that he never taken from the left side. No, when I offer him, my right side is taking it. But she said, before that, I never had enough milk for my son Abdullah to feed him. He always cry at night and day, suffering without milk, without nutrition. So now Rasulullah said, as soon as he touched me, the milk will start forcing into me, fleshing into me, and pressurizing into me. I couldn't even control it. That's so much. Abmana samajh aa gaya what I said at the beginning? That she thought that I'm a foster mother, I'm going to force him. Actually, she never knew that it's a child, someone that was going to force the entire universe. For the sake of him, all the creation of Allah subhanahu wa ta'ala, they are getting nutrition. Lawlaka lama khalaqtu la falaqi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Even I wouldn't attempt to create you, I want to create the entire universe. Now she said, when I offer the left side of mine again to Rasulullah, so you can have a bit more. As every mother is supposed to do, and she did. Rasulullah never taken from the left side.
See, when I start now this discussion, I said the human is normally selfish. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, anti-selfishness. He show us right from the birth. No. You take your share and leave the share of your brother and the other people, they can have the share as well. Because there were two. Sayyidina Abdullah, the son of Sayyidina Halima Sadia radiallahu anha. So he taken from one side, and she said that he never taken from the second side, whole that period of time that I supposed to feed him. He only take on the one side, that's all. And then she said, I had more than enough. The one side was enough for each child. And still I feel more healthier and healthier. So this is the teaching of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam for all of us, that we supposed to be fair and equal to each other, look after each other, give their dues and shares. Unfortunately, so selfish, so greedy for dunya, maybe because of fear. That's another little point, and then I'll call the next Naat Khan. Narae Haidari, Qibla Pir Sayyid Sabir Hussain Shah Sahab, Qibla Pir Sayyid Madar Hussain Shah Sahab, Jashn-e Eid Miladun Nabi. Bismillah. I'll continue. So this is the first message of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Be fair and honest. Dunya is to share, not to grab hold onto it. So when the human is not listening, then there's two ways of human to guide them, make them listen, either by fear or either by love. But even the fear we talk about is not the fear of something scary, fear of love. That we love Allah subhanahu wa ta'ala, we love Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. And in love, we want you to be fear that what these beloved of us, Allah subhanahu wa ta'ala, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, if we disobey them, they be angry with us or annoyed with us. What's going to happen? میں جا کر حلیمہ یہ کہتی تھی گر گر میں جا کر حلیمہ میرے گھر میں خیر الورا گئے ہیں یہ کہتی تھی گر گر میں جا کر حلیمہ میرے گھر میں خیر الورا گئے ہیں بڑے اوج پر ہے میرا اب مقدر بڑے اوج پر ہے میرا اب مقدر میرے گھر حبیب خدا گئے. اللہ العظیم, I have never up until today given a lecture or talk in front of Pir Sayyid Sabir Hussain Shah Sahib, in front of Pir Sayyid Madar Hussain Shah Sahib and Sheikh Nisar. So right now I'm quivering. I'm quivering with fear because I don't want to... Sorry? Inshallah, okay. I will finish at 4 o'clock, okay. So I think it's about 3:35 it should be. So I have about 25 minutes. أريك وأصحابك يا حبيب الله صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين. My dear respected Pir Sayyid Sabir Hussain Shah Sahib and Pir Sayyid Madar Hussain Shah Sahib and Sheikh Nisar, and my dear respected elders, brothers, youngsters, sisters, mothers, and I suppose daughters as well. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As I've already mentioned, I was given a range of topics to discuss, but I personally believe that if you take one topic, you could, it has other topical strands which you can take here and there, and you can drive it anywhere you want. And like I said before, this majlis is very blessed because we have the Sadat, we have the Ahlul Bayt of Rasulullah alayhi wasalam, which is always an honor for not only me, but for everybody who is sitting in this majlis. So may Allah subhanahu wa ta'ala, according to, you know, Rasulullah alayhi wasalam's blessed hadith, which is that if there is any majlis that has a dhikr of Allah subhanahu wa ta'ala. And you see the Orientalists, yani the people who are very strict in the way they look, they try to apply the word dhikr of Allah subhanahu wa ta'ala very, very selfishly. They try to apply it very selfishly. But the thing is, dhikr of Allah subhanahu wa ta'ala, you need to know
and you have been attending majalis for a very, very long time, you know that dhikr of Allah subhanahu wa ta'ala is incomplete without the dhikr of Rasulullah alayhi wa sallam. And dhikr of Rasulullah alayhi wa sallam is incomplete without the dhikr of his Ahlul Bayt. This is simple. This is our creed. This is our aqeedah. And if you follow any other path, then you will be doomed, or your destiny will be doomed. And this is very, very clear for you, and you have to understand this. And first and foremost, this is your lesson for today. Because the thing is, in all honesty, because I'm still a student, inshallah, and for a very long time I will be, but until then, you know, what I want to say is, I'm not a muqarrar. I don't have josh, I don't have jazbah, I don't have vulva, I can't do all of that stuff. I'm very, very nervous as it is already, because I have, you know, the presence of such blessed people in front of me. But what I do like to do is, when I speak, I would like your attention, because I speak, I don't shout or anything, I simply speak. And then when I finish my speak or my speech, I would like for you to take away something. So today I want to first of all look at Mawlid. But you know, there are three levels of Mawlid, or there are three levels of Rasulullah alayhi wa sallam, amongst the many levels. Remember one thing, ulama, they will always come and they will always express something to you, oh, that something in Islam has this many things. And then another sheikh would come and say, oh, that, for example, tawbah or istighfar. You know, different ulama have different ideas that it has two types, three types, or four types. But what it is, it's the perspective. Because what they learn and what they collect and what they offer to you is dependent upon how they have learned. Because ulumuddin or usuluddin, although it's a general thing, but the way you explain something to somebody, it's specific. And it is this specific nature of deen that is applicable to every single human being. Every single human being. It doesn't matter where they're from, or how they're from, or where they're from. Islam is an applicable religion on every single person. So the thing is, I like to speak about most of my talks in three perspectives. The first is a religious perspective. The second is a historical perspective. And the third is the social perspective. The perspective word can be changed with context, or method, or background. It doesn't matter. Whichever way you find is suitable for yourself to understand. So first and foremost, I recited the verse, or part of the verse, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. And the reason why I said that, or I recited that, is because very simply, Allah subhanahu wa ta'ala has encompassed, or he has encapsulated the essence of Rasulullah alayhi wasallam in three small words. Well, not, they're not three small words. It's Muhammad alayhi wasallam, there's Rasul alayhi wasallam, there's Allah Azza wa Jal. So there are three massive words, but they're mentioning in the Quran just simply takes this much space. But in my opinion, and my very humble opinion, and of course, you know, I have the same teachers as Sheikh Nisar and Mazhar Hussain Chassab, but yet I was a little kid, and so whatever I used to hear, I used to take up on board. But this mentioning encapsulates everything that we need to know, because Islam is Muhammad Rasulullah. And you will think to yourself, how is it, because there is no Allah in it? But you're forgetting that Muhammad is the Rasul. But who is the Rasul of? He is Rasul of Allah subhanahu wa ta'ala, and he is a Rasul to all the mankind. So first of all, we have to understand that there are three stages of mentioning of Rasulullah alayhi wa sallam. First of all, you have khilqah or khilqat, which is the actual creation of Allah subhanahu wa ta'ala. Then you have wiladah or wiladat, because in Urdu we like to say wilad, we like to say the T at the end. And in fact, most Arabic words, if you add the ta at the end, they will become easier to understand. Like for example, if you have ibadat and you have muamalat, if you said ibadat and muamala, it changes. You understand it much more easy, okay? So that's why Urdu and Arabic have quite a bit of similarity. Then the last point we have is bi'athat or bi'atha, okay, of Rasulullah alayhi wa sallam. So we have the actual creation, then we have his beloved and blessed birth, and then we have his announcing of prophethood. But because this message is more geared towards the sisters that are over here, I'm sorry, brothers and elders, of course, you know, but that's what I've been instructed to do. I want to take the creation of Rasulullah alayhi wa sallam and give it a very specific mentioning. And you will note that I use the word essence. And the reason why I use the word essence, not the word jawhar in Arabic, which is like a mantaqi term, okay, I'm not going to go through that. I'm going to go through the word essence in itself.
essence, the English word essence, and this is my kamzori, this is my weakness. I don't like to talk unless I have lecture notes in front of me. This is why I have a piece of paper and a phone in front of me. So, but there, it's not text messaging, okay? I'm not calling somebody, I'm simply just looking at my notes. So what does the word essence mean in the English language? If I asked anybody over here, could you explain what the word essence means? Alright, you won't be able to tell me, because you think, oh, essence is, no, you won't be able. And in fact, until I researched it myself, I didn't know what essence meant either. I could use it in a sentence, but never know the meaning. That's why Mufakkir Islam, Shaykh Sayyid Abdul Qadir Jilani, Madadilluhu Al-Ali, my Shaykh, he always says that these people, they think they know how to speak English, but in fact they don't know what it means. They say words, but they don't know how to put it in perspective, or they don't know how to put it in context. So taking this meaning forward, the essence, what does the essence mean? It means the basic and real nature of something. So now we will discuss the real essence or the basic nature of Rasulullah's birth. There is another meaning as well, and if I get time to do that, which I doubt I will, I want to talk about, you know, Allah subhanahu wa ta'ala, Rasulullah was created from the ni'am or the fadl or the faydan of Allah subhanahu wa ta'ala's nur, from his light, alright? And there is a meaning to essence, which means, you know, when you have atar, or when you have some sort of perfume, you know, when it hasn't been diluted, and when you have that true, raw, and you have that you know, proper thing that you put on your bodies, like the atar, like you have the oil, that is also essence. And you understand? So in fact, Rasulullah alayhi salatu wasalam is a concentration. He is the essence of Allah subhanahu wa ta'ala's mercy. Do you understand this? So the essence of Allah subhanahu wa ta'ala's mercy. And in fact, I think I'm going to try and push this idea forward as well. Because one very specific thing I want to mention about the sisters. It is a common misconception that Islam nowadays is very harsh upon women. And this could not be further from the truth. And I might say some cliche, or I might give some cliche examples, but they are examples nonetheless, and you must take them forward. First and foremost, of course, we have to find out the relation between the woman and Islam being merciful upon her and the creation of Rasulullah alayhi salatu wasalam. We know very well, like Shaykh Nisar has already mentioned, that lawla kalama khalaqtul aflak. And there are many other ahadith of Rasulullah alayhi salatu wasalam, hadith al-Qudsi of Allah subhanahu wa ta'ala, mentioning that if I would not have created you, I would not have created the earth or the skies or the world or the heavens, etc., etc. I would have not created anything or everything in this world. So we know now that first and foremost, this whole entire universe's existence is pinned to the existence of Rasulullah alayhi salatu wasalam. This is our first principle of today. That's what you always used to say, you should go to Al-Azhar. I told you to go Azhar 4 years ago, but you didn't listen. So inshallah, after my degree is finished, I've changed my path in life. I'm going straight to Al-Azhar inshallah ta'ala. But I want you to guys to pray for me. And the prayer that I want you to do in specific is one thing. And I think Shaykh Nisar would be happy and proud of me when I say this, inshallah. I want you to pray for one thing, which is the biggest disease of people in my path nowadays. Okay, which is kibr, which is takabbur, which is being that. There are certain people who are worthy of that, but there are a lot of people who aren't. Alright, so I want you to pray that Allah subhanahu wa ta'ala keeps my heart safe from that, so that whenever I learn something and I seek something, I can share it with you in the best of manners. May Allah subhanahu wa ta'ala have mercy upon us. May Allah subhanahu wa ta'ala bless us in the sake of Rasulullah alayhi salatu wasalam, his ashab and his ahlul bayt. Wa akhra da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Muhammad dil ka ujala, naam-e Muhammad aankhon ka tara, naam Muhammad dil ka ujala, naam Muhammad aankhon ka tara, naam Muhammad dil ka ujala, naam Muhammad
رکھو لحد میں جس دم عزیزوں، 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 مجھ کو سنانا نام محمد آنکھوں کا تارا، نام محمد دل کا اجالا، نام محمد پوچھے گا مولا لایا ہے کیا کیا، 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 میں یہ کہوں گا نام محمد آنکھوں کا تارا، نام محمد دل کا اجالا، نام محمد سیدنا و مولانا محمد اللہم سیدنا و مولانا محمد والا بارک وسلم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. حشر وچ عیب میرے رسوا نہ کریں، حشر وچ عیب میرے تینو مکے دے پیران دا واسطائی، صدکے عرش تے یار نو جو دسیا اُنہ پاک تحریران دا واسطائی، ٹریا پین سجاد جو کربلا اندر، اُنہ کڑیاں زنجیران دا واسطائی، تے عدل کرینا فضل سردار منگے، تینو زینب دے ویران دا واسطائی، عدل کرینا فضل سردار منگے، تینو زینب دے ویران دا واسطائی، تینو زینب دے ویران دا واسطائی، دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم، دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، محمد سيد الكونين و ثقلين، محمد سيد الكونين وثقلين، والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم، دائما أبدا على حبيب خلق كلهم، ان کا سوالی ہے مرادی مل رہی ہے شاد شاد ان کا،
سوالی ہے لبوں پر التجا ہے ہاتھ میں روزے کی جالی ہے لبوں پر التجا ہے ہاتھ میں روزے کی جالی ہے تکبیر اللہ مرادے مل رہی ہے شاد شاد ان کا سوالی ہے لبوں پر التجا ہے ہاتھ میں روزے کی جالی ہے تیری صورت تیری سیرت زمانے سے نرالی ہے تیری صورت تیری سیرت زمانے سے نرالی ہے تیری ہر ہر ادا پیارے دلیل بے مثالی ہے تیری ہر ہر ادا پیارے دلیل بے مثالی ہے اللہ اکبر یا رسول اللہ یا علی زندہ باد پائندہ باد جشن عید میلاد النبی فیضان حضور مفکر اسلام قبلہ پیر سید مدر حسین شاہ صاحب ونسلم علی رسوله الکریم وعلی آلہ وصحابہ اجمعین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا فقال بعد وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا صدق الله مولانا العظيم الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا حبيب الله الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا حبيب الله الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا حبيب الله صدر گرامی قدر حضور قبلہ پیر طریقت رہبر شریعت قبلہ والد محترم حضور پیر سید صابر حسین شاہ صاحب گیلانی مدہ ذلہ العالی معزز سادات کرام علماء کرام اور بالخصوص میزبان مجلس جناب حاجی چودھری فضل حسین صاحب قادری اور جتنے اس وقت بزرگ مائیں بہنیں بیٹیاں نوجوان دوست بیٹھے ہیں سب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور بالخصوص اس خوبصورت موقع پر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے میلاد کی بہت بہت مبارک مجلس چھوٹی سی ہے لیکن چودھری فضل حسین صاحب قادری کے عشق و مستی کا ایک ایسا خوبصورت یہ گلدستہ ہے کہ امید کرتا ہوں کہ مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں یہ سجا ہوا دستہ جب پیش ہوگا تو انشاءاللہ العزیز مقبولیت کی منزلوں کو پار کرے گا۔ چودھری صاحب نے بڑے پیار سے ذوق اور شوق سے یہ محفل مجلس سجائی ہے اور اس وقت جتنے بھی لوگ اس مجلس میں تشریف فرما ہیں میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بندہ بھی بھرتی کا آیا ہوا ہے۔ آپ نے اس کی ایک وارہ بند کر دیا دوبارہ یا نہیں کیے؟ بھی یہ نہ ہو کہ میں خود ہی اپنی باتیں سنتا رہوں۔ ہر چہرے پر خوشی ہے، ہر چہرے پر مسرت ہے اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے نام پر آنکھوں سے آنسوؤں کی برسات ہے، چہرے پر مسکراہٹ ہے اور ایسا لگ رہا ہے کہ ہم نبی پاک علیہ السلام کے میلے میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ بے شک یہ مجلس چھوٹی ہو، مجھے تو سرکار کی بات کرنے کا مزہ تب آتا ہے بندے دو ہوں یا چار ہوں لیکن محبت سے کرتے بھی ہوں سنتے بھی ہوں۔ اس وقت تک جتنی باتیں کی گئی ہیں، نعتیں پڑھی گئی ہیں، حضرت علامہ نے خطاب کیا ہے، نعتیں بھی خوبصورت پڑھی گئی ہیں، محبت اور ذوق سے بھرپور پڑھی گئی ہیں اور آپ نے بھی ذوق اور شوق کے ساتھ ان کی جو ہے حوصلہ افزائی فرمائی ہے، جس سے یہ احساس ہوتا ہے کہ الحمدللہ اس مجلس اس محفل میں بیٹھا ہوا ہر بندہ
آج سرکار کی بارگاہ میں اپنے آپ کو حاضر سمجھ رہا ہے اور اللہ کرے کہ ہم اپنی محبتوں اور غلامی کے مقدس رشتے کے ساتھ سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوں اور سرکار بھی ایک دفعہ تیری ایک نظر کے صدقے میری ساری زندگانی سرکار ایک دفعہ دیکھ دیں اور ایک دفعہ مسکراہٹ فرما دیں تو زندگی بن جائے. دو باتیں کرنی ہیں. ایک تو چودھری صاحب قبلہ نے جو فرمایا تھا, کیونکہ جمعے کے وقت پتا اتنا رش ہوتا ہے کہ ایک بندہ مل کر اپنی بات کہہ رہا ہے, دوسرا اپنی بات سمجھا رہا ہے, اسی رش میں یہ آپ نے بتانا ہے. مولانا جو میری ڈیوٹی لگائی ہے وہ یہ فرما رہے ہیں کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے میلاد کا صدقہ والدین کو کیا ملا, غلاموں کو کیا ملا. آئیں آج اس پر بات کرتے. وہ کس طرح آپ نعت پڑھ رہے تھے کہ سرکار دی گل کریے بن جائے گل ساڑی, سرکار دی گل کہہ رہے تھے کہ بن جائے گل ساڑی سرکار دی گل کریے. یعنی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بات ایسی ہے جو سرکار کی بات کرے گا اس کی بات بن جائے گی, اس کی بات بنے گی. ملا شریف میں ہے, کیا ملا آئیں بتاتے ہیں کیا ملا. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ان کی بات کرنا, ان کی میلاد. لوگ کہتے ہیں میلاد کیوں مناسب, آئیں بتاتے ہیں کیا ملا. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ان کی بات کرنا, ان کی میلاد. لوگ کہتے ہیں میلاد کیوں مناسب, کیا ملتا ہے. میں کہتا ہوں تم اپنے بیٹے کی برتھ ڈے کرتے ہو, تمہیں کیا ملتا ہے, تمہیں کیا ملتا ہے. خرچ ہی کرتے ہو, پیسے ہی ضائع کرتے ہو, ٹائم ہی ضائع کرتے ہو. ملتا کیا تمہیں کہ ایک کپڑے پہ کیا لبنا پیسوں کی, کیا ملتا ہے. اپنے بچے کی برتھ ڈے کرتے ہو, کیا ملتا ہے, کچھ نہیں ملتا. لیکن سرکار کا میلاد مناؤ, سرکار کا ذکر کرو, قبر کے اندر جو آخری سوال ہونے والا ہے, جس پر تمہاری نجات کا دار و مدار ہے, جو فائنل کوسچن ہوگا وہ ہوگا کیا. بخاری شریف کی جو حدیث ہے وہ کہتی ہے ما علم کا بحاضر رجل, اس شخصیت کے بارے میں تیرا علم کیا ہے. اور مشکات شریف کی حدیث بتاتی ہے کہ فرشتے پوچھیں گے ما کنت تقول فی حاضر رجل, تو اس شخصیت کے بارے میں کیا کہا کرتا تھا. بات ابھی نہیں سمجھ آئی, بات سمجھ آئے گی تو مزہ آئے گا. جو کہہ رہے ہیں نا سرکار کی بات کرنے سے ملتا کیا ہے, آؤ بتاؤں. نبی کا میلاد مناتے ہو نا, جب یہ سوال پوچھ لیا جائے گا کہ تیرا رب کون ہے, جواب دے گا اللہ. تیرا دین کون سا ہے, کہا اسلام. کیا پیچھے بات رہ گئی, مجھے سوچ کے بتائیں. جو بندہ اسلام کو مانتا ہے, اللہ کو مانتا ہے کہ نہیں, قرآن کو مانتا ہے کہ نہیں, یوم آخرت کو مانتا ہے کہ نہیں, زندگی کے مرنے جینے پر, قیامت والے دن اٹھنے پر یقین رکھتا ہے کہ نہیں, تمام آسمانی کتابوں کو مانتا ہے کہ نہیں. اب اس کے بعد یہ پوچھنے کی کیا ضرورت ہے کہ ان کے بارے میں تیرا کیا خیال ہے. ان کے بارے میں تیرا کیا علم ہے, ان کے بارے میں تو کیا کہا کرتا تھا. اب یہ فائنل کوسچن ہوگا کہ دیکھے تو صحیح کہ کلمے کی بات کر کے اسلام کے دائرے میں داخل ہو کر اپنے آپ کو مسلمان کہہ کر میرے حبیب کی باتیں کون کرتا تھا. رب فرما, جو فرشتے کہیں گے نا ما کنتا تقول, یہ کنتا تقول جو ہے, کنتا جو ہے کانا یکون, جس وقت فعل مضارے اس کے اول میں آ جائے, فعل مضارے پریزنٹ ٹینس کے ابتدا میں کانا آ جائے تو نتیجہ کیا نکلتا ہے, ماضی استمراری پاسٹ کنٹینیوس. مطلب کیا ہوگا کہ ہم یہ تو سے نہیں پوچھنے لگے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تم نے کیا کہا تھا, کیا کہا کرتا تھا. ہے جی, بات سمجھ آئی کہ نہیں آئی, غور کرو ذرا, اب توجہ کرنی ہے. کیا کہا کرتا تھا, جو کنٹینیوس چیز ہوتی ہے وہ ایک دن سے نہیں چلے گی, پورا ماضی قبر میں آنے تک اپنا جو نامہ اعمال ہے دکھا. اللہ کو مان لیا ٹھیک ہو گیا, اسلام کو مان لیا ٹھیک ہو گیا, پر جب تک وہ بندہ جو دعوی اسلام کرے اور محبوب کی باتیں نہ کرے وہ ہمارے کاغذات میں مسلمان ہے ہی نہیں. یہ قبر کے تینوں سوالوں کا نتیجہ نکلے گا. اب اہل سنت نے کیا کیا, کہا کہ یار قبر میں سوال سب سے فائنل,
سب سے آخری، سب سے مشکل اور ڈیسائسو قسم کا سوال کون سا ہوگا؟ کہا مصطفیٰ کریم کے بارے میں ہوگا. کہا مصطفیٰ کریم کے بارے میں کیسا سوال ہوگا؟ کیا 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 کرتے تھے، کہا کیا کرتے تھے، بولا کیا کرتے تھے؟ کہا اب کیا کریں پھر؟ اس سوال میں امت کو پاس کرانا ہے، مصطفیٰ کے غلاموں کو پاس کرانا ہے، کریں کیا؟ کہا میلاد النبی مناؤ، معراج النبی مناؤ، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے کمالات مناؤ. معراج آئے گی تو سرکار کا ذکر، میلاد آئے گا تو سرکار کا ذکر، نزول قرآن ہوگا تو سرکار کا ذکر، معجزات سرکار کے ہوں، ارحاسات سرکار کے ہوں، یہ بار بار ریپیٹ کرتے چلے جاؤ. ربیع الاول آئے تو معراج، میلاد، رجب آئے تو میلاد، رمضان آئے تو میلاد، کسی نہ کسی بہانے سے مصطفیٰ کریم کے ذکر کو چلاتے رہو، تاکہ جس وقت قبر میں فرشتے آ کے یہ سوال کریں تو ان کے بارے میں کیا کہا کرتا تھا، اس وقت بندہ اٹھ کے بیٹھ جائے. کہا لم یاتی نظیر کفی نظرین مثلے تو نہ شد پیدا جانا، جگ راج کو تاج تو رے سرسو ہے، تجھ کو شہید و سرا جانا، میں یہ کہا کرتا تھا. کہ گمان نقص جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں، یہ کہا کرتا تھا نا. میں نثار تیرے کلام پر، ملی یوں تو کس کو زبان نہیں، وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو، وہ بیان ہے جس کا بیان نہیں، یہ کہا کرتا تھا. تیرے سامنے یوں ہیں دبے لچے، فصحا عرب کے بڑے بڑے، کوئی جانے منہ میں زبان نہیں، نہیں بلکہ جس میں جانے، یہ کہا کرتا تھا. اب جب فرشتے پوچھنا شروع کریں گے، اب جب نبی کا غلام اٹھ کر کہے گا نا کہ اس صورت نو میں جان آکھاں، جان آکھاں کہ جان جہان آکھاں، سچ آکھاں تے رب دی شان آکھاں، جس شان تو شانا سب بڑیاں، مجھے گمان ہے، میرا وجدان ہے کہ فرشتے کہیں گے بس یار اتنی بات، آگے نہ بول. لیکن بندہ جو ہوگا نا مصطفیٰ کا، وہ کہے گا نہیں فرشتوں، مر کے پہنچا ہوں یہاں، اس دل ربا کے واسطے کیوں روکتے ہو؟ ارے مجھے آپ سرکار کی نعت پڑھنے دو. یہی وجہ ہے، بخاری اٹھا کر دیکھو، بخاری کہتی ہے کہ جس وقت اللہ کے بارے میں سوال ہوگا، بندہ کہہ دے گا ربی اللہ، اسلام کی بات آئے گی دین الاسلام، لیکن جب مصطفیٰ کی بات آئے گی، مصطفیٰ کریم نے بتایا میرا غلام، یہ نہیں کہے گا رسول اللہ، نہیں کہے گا محمد الرسول اللہ، جا آنا ہوا محمد الرسول اللہ، جا آنا بالبینات والہدا، اور یہ میرے آقا ہے نا، یہ میرے پاس تشریف لائے تھے نا، انہوں نے مجھے دین بتایا تھا نا، میں نے ان کی بات کی تصدیق کی تھی نا، میں نے ان کو اپنا رسول بانا تھا نا، میں ان کا غلام تھا نا. ارے مصطفیٰ کو دیکھ کر بندے کی نعت کی زبان کھل جائے گی. اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جب میری نعت جاری ہوگی نا، جب میری بات جاری ہوگی میرے غلام کی زبان سے، اس وقت فرشتے کہیں گے پھر سو جا آرام کر. یعنی ذکر مصطفیٰ قبر میں آرام کا ذریعہ ہے، اس لیے میلاد مناتے ہیں. بات سمجھ آتی ہے کہ نہیں آتی؟ رہ جاتی ہے بات یہ، ہمیں ملا کیا، ملا کیا؟ اس میں دو تین باتیں عرض کرتا ہوں پھر بات ختم کرتے ہیں. لقد من اللہ علی المؤمنین، اس کے بارے میں کافی ساری باتیں ہو چکی ہیں اور ہوتی بھی رہتی ہیں. جیسے ایک بات جو قبل عالم کی بڑی مشہور ہوئی اور دنیا کے علماء نے بڑی محبت سے اس کو مختلف سٹیجز پر بیان کیا، وہ کیا؟ کہ رب نے فرمایا میں نے تم پر احسان اس لیے کیا ہے کہ کوئی بھی اپنا محبوب کسی کو نہیں دیتا، میں نے اپنا محبوب تمہیں دے دیا. محبوب کی قربانی کوئی نہیں کرتا، ہر بندہ کسی کو محبوب بناتا اس لیے کہ میرے پاس آئے، میرے پاس رہے. لیکن رب کہتا ہے میں نے اپنا محبوب تمہیں دے دیا، احسان نہ کروں. اس لیے احسان جتلایا. اس آیت کا جو معنی ہے آپ سنتے رہتے ہیں کہ لقد من اللہ، البتہ تحقیق، یہ اللہ کا احسان ہے، علی المؤمنین، مومنوں پر، اس بعث فیہم رسولا، کہ اس نے بڑی شان والا رسول تم میں بھیج دیا، ان میں بھیج دیا، یہ اس کا ترجمہ ہے. اب جو رب نے احسان فرمایا نا، اس سے میں چند باتیں آپ خدمت میں رکھ کرنا چاہتا ہوں. میں نے اپنی منڈے کلاس کے اندر چند باتیں عرض کی تھیں کہ رب نے کیوں احسان جتلایا، اس سے کچھ باتیں اگلی ہیں جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں، وہ آپ سماعت فرمائیں گے کہ ہمیں کیا ملا سرکار سے، ہمارے پر کیا احسان ہے. عرض کروں، اللہ تعالی کی رضا، یہ جاننا، اللہ کی مرضی کو جاننا، اللہ کی پسند کو جاننا، یہ بلا واسطہ محال بالذات ہے. اگر بیچ میں واسطہ نہ ہو اور اللہ کی مرضی کو، اللہ کی خوشی کو جان لے،
یہ بندے کے لیے ممکن نہیں ہے. بندے کے لیے جس کو نبوت رسالت نہ ملی ہو, خدا سے وہ تعلق جو اس کی مرضی کو معلوم کر سکے, اس راستے اور اس واسطے اور اس وسیلے کے بغیر میں اور آپ خدا کی خوشی کو دیکھ لیں کہ خدا کس بات سے راضی ہے, یہ تو دور کی بات ہے. خود خدا کو نہیں جان سکتے تو اس کی مرضی کو کیا جانیں گے. سمجھ آئی بات کی نہیں؟ اب توجہ کرنی ہے نا. میں آپ کو خوش کرنا چاہتا ہوں, آپ کو راضی کرنا چاہتا ہوں, مجھے کیا کرنا پڑے گا؟ مجھے آپ کی پسند تلاش کرنی پڑے گی, مجھے آپ کی خوشی دیکھنی پڑے گی. جیسے میری مائیں بہنیں بھی پیچھے تشریف فرما ہیں, وہ بھی سن رہی ہوں گی, دیکھ رہی ہوں گی. اگر ان کا خاوند گھر آئے, گھر آتے ساتھ اس کے جو معمولات ہیں, بیوی کو پتا ہو کہ گھر آتا ہے, کپڑے چینج کرتا ہے, فریش ہوتا ہے, پھر کھانا مانگتا ہے, کھانا دیتی ہوں, کھانا کس قسم کا وہ پسند کرتا ہے, کون سی چیز کھانے میں پسند کرتا ہے, کس طرح کا ذائقہ پسند کرتا ہے, اس طرح کے وہ کھانا بنا کر دے. اب وہ کوشش یہ کر رہی ہے کہ میں اپنے خاوند کو ایک بیوی ہونے کے ناطے جو میرا ایک شرعی فرض ہے اس کو پورا کروں, کہ اس کو خوش رکھوں. خوش کرنے کے جو ذرائع ہیں, کپڑے کون سے پہنتا ہے, کپڑے کون سے اس کو اچھے لگتے ہیں, کس طرح کے کپڑوں میں یہ زیادہ اچھا لگے گا, کس طرح کی اس کو رہائش پسند ہے. کام ساد اور بحث تب شروع ہوتی ہے جب کوئی معاملات ملاقات کے ہوں, ایک دوسرے کو دیکھ سکتے ہوں, ایک دوسرے سے مل سکتے ہوں. اگر بندہ رب کو دیکھ ہی نہ سکے تو جانے گا کیا؟ سبحان اللہ. اگر دیکھ نہ سکے, جان نہ سکے, تو اس کی خوشی کیسے معلوم کرے؟ ہے نا بات. میں سراپا مخزن راز تھا, مدت رہا ہوں میں راز میں. خدا کو کوئی نہیں جان سکتا نا. دیکھیں یہ بھی ایک عقیدے کا مسئلہ ہے کہ خدا کو دیکھا جا سکنا اس دنیا کے اندر ممکن ہے یا نہیں. دو طرح کے آرا ہیں. ایک رائے یہ ہے کہ خدا کو دیکھا جا سکنا اس دنیا میں شرعاً ناممکن ہے, محال ہے. ایک ہے کہ اس دنیا میں دیکھا جا سکنا شرعاً بھی ممکن ہے, عقلاً بھی ممکن ہے. ایک کے نزدیک شرعاً ناممکن ہے, عقلاً محال ہے, اور ایک کے نزدیک یہ ہے کہ اس دنیا میں ہر طریقے سے ناممکن ہے, اس دنیا میں ممکن ہے. دیکھا رب کو دیکھنے کی بحث جو ہے وہ علمی قسم کی ہے, اس کو ہم ایک سائڈ پر ایک منٹ کے لیے رکھ کے کہتے ہیں رب کو دیکھا کس نے ہے. اگر واقعہ ہوا ہے نا دیکھنا تو وہ بتا دو, اس کے بعد بات کریں گے. کہا سرکار کے علاوہ تو دیکھا ہی کسی نے نہیں. اب جب دیکھا کسی نے نہیں تو پھر مجھے سوچ کے بتاؤ اس کو راضی کرنا, اس کو خوش کرنا, اس کی مرضی کے مطابق کام کرنا کیسے کرو گے جب نہ اس کو دیکھ سکتے ہو, نہ تم اس کو براہ راست سن سکتے ہو, نہ سنا ہے, نہ پتا چلے, نہ تم اس کی بات کو سنو, اس کا حکم سنو کہ رب یہ کہہ رہا ہے اب اس لیے ایسے کرنا چاہیے. نہ دیکھ سکو کہ میں نے یہ کام کیا تو رب راضی ہو گیا اس لیے یہ کام کروں. دونوں باتیں تمہارے پاس ہیں نہیں, اب رب کو راضی کیسے کروں, رب کو خوش کیسے کروں؟ سوال سمجھ آیا کہ نہیں آیا؟ یہ ہے لقد من اللہ علی المؤمنین کا. اس کو نہیں دیکھ سکتے, اس کو دیکھ لو, اس کو دیکھ لو. جیسے جیسے یہ کرتا چلا جائے ویسے ویسے کرتے چلے جاؤ, رب راضی ہو جائے گا. تو اس کا منہ تو کبھی بیت المقدس کی طرف ہے, کبھی بیت اللہ کی طرف ہے, کبھی وہ اس کو قبلا بناتا ہے, کبھی اس کو. کہا ہم کیا کریں؟ کہا جدھر اس کا منہ ادھر تمہارا منہ. اگر اس کا قبلہ بیت المقدس ہے تو تمہارا قبلہ بیت المقدس ہے, اگر اس کا قبلہ بیت اللہ ہے تو تمہارا قبلہ بیت اللہ ہے. بندہ کہ نہیں, کل تک کہتے تھے وہ قبلہ, آج ہی کہتے ہیں کہ میں اسی طرح منہ کروں گا. کہا پھر اپنی نماز پاس ہی رکھ. جی یہ باتیں سمجھنے والی ہیں. دور حاضر میں بھی جب حضرت خضر علیہ السلام بندے کو مار رہے تھے, موسیٰ علیہ السلام پوچھتے ہیں یہ کیا کر رہے ہو؟ آنکھیں کھولنی ہیں, جاگنا ہے, آپ اہل طریقت لوگ ہیں, سمجھو بات کو. پیر و مرشد کے پاس بندہ بیٹھ کے کہتا ہے کل پیر صاحب یوں کہتے آج یوں کہہ رہے ہیں. سمجھو
بیت المقدس قبلہ تھا، سرکار نے چھوڑ دیا، بیت اللہ کی طرح منہ کر لیا، اس طرح منہ کیا، آج قبلہ یہ ہو گیا ہے۔ اب اگر آج تو بیت المقدس کی طرف منہ کر کے رب کی عبادت کرے، رب کو سجدے کرے، رب کہے گا تیرا سجدہ قبول نہیں ہے۔ مولا کریم، بیت المقدس بھی تیرا، عبادت بھی تیری، سجدہ بھی تجھے، عبادت کیوں نہیں قبول؟ کہا کہ اس طرح کیوں نہیں کرتا جس طرح میرا یار کرتا ہے، ادھر منہ کیوں نہیں کرتا جدھر میرے یار کا منہ ہے؟ کیونکہ تیرا منہ ادھر سے پھر گیا ہے جدھر سے میرے حبیب کا منہ پھر گیا ہے، اس لیے تیری عبادت قبول نہیں، تیرا منہ اس طرف ہے جدھر میرے یار نے چھوڑ دیا، تو نے کیوں اس طرف کیا ہے؟ بات سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ اب آپ کی جو ابتدا ہے نا خدا کے راضی نامے کی، وہی سرکار سے ہوئی ہے۔ اگر بیچ میں سرکار نہ ہوتے تو ہماری عبادت کی ابتدا، چلیں یہ تو ایک ایسی بات ہے جو آپ کہیں کہ نبی اور رسول آتے ہی اس لیے ہیں کہ وہ خدا سے ملائیں، لیکن ہر نبی اور ہر رسول اس کے امتی کا یہ فرض ہے کہ وہ یہ سمجھے کہ مجھے اگر خدا سے تعلق بنا ہے، میں خدا کا بندہ بنا ہوں، میں خدا کو راضی کرنے قابل ہوا، تو اپنے نبی کے واسطے سے، اگر اپنے نبی کے واسطے کو بیچ میں نکال لوں تو میرا کچھ نہیں رہتا۔ اسی طرح آج ہماری بھی یہ ڈیوٹی ہے کہ ہم یہ سمجھیں کہ ہم سرکار کو بیچ میں رکھیں گے تو ہمارا رب سے تعلق ہے، سرکار کو بیچ میں سے نکال لیا تو سب تعلق ختم۔ عیسائی اور یہودی بھی سرکار کے وقت میں اللہ کو تو مانتے تھے نا، ان کے پاس کتاب موجود تھی اور اصلی حالت میں موجود تھی، ممکن ہے تعریف بھی ہوئی ہو لیکن کتاب تو تھی، لیکن کافر قرار پائے، اس لیے کہ سرکار بیچ میں سے نکل گئے۔ اگلی بات جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ کیا ہے، وہ یہ ہے کہ یہ بھی آپ کو پتا چل گیا، میں یہ باتیں کروں گا رب راضی ہو جائے گا، لیکن پتا کب چلے گا کہ رب راضی ہوا تھا؟ میدان قیامت میں۔ قیامت کا میدان لگے گا، تمام امتیں اکٹھی ہوں گی، جو لوگ دنیا میں عبادت کرتے رہے نا ان کی عبادت کا نتیجہ اور ثمرہ میدان قیامت میں جب رب کے سامنے حاضر ہوں گے، رب میزان پر عمل تولے گا، اس کے بعد بتائے گا تمہاری عبادت قبول ہے کہ نہیں ہے۔ ایک بندے کے پلڑے پر لاکھوں کروڑوں نمازیں نکلیں گی، لیکن جس وقت فیصلہ ہوگا رب کہے گا تجھے ایک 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 چوننی بھی نہیں ملے گی، اس وقت وہ پوچھے گا مولا کریم اتنی نمازیں، اس وقت رب فرمائے گا یہ ساری کی ساری باتیں تو نے فلانے کو دکھانے کے لیے بھی کی تھی، اور میں شرک پسند نہیں کرتا، اس لیے میں نے اپنا جو سارا کچھ تھا نا جو تو نے میرے لیے کیا تھا، میری عبادت کی تھی، وہ میں نے اس کو دے دیا جس کو دکھانے کے لیے تو نے کی تھی، جا اب اس سے جا کے اجر مانگ۔ ساری زندگی عبادت بندہ کرتا رہا اور فارغ، کچھ بھی پلے نہیں ہے، فارغ ہو گیا، پتا کب چلا؟ قیامت میں۔ یہ ساری امتوں کے لیے ہے۔ لیکن اب میں آپ کو لقد من اللہ علی المؤمنین اس بات صافی میں رسول اللہ کی تفسیر قرآن سے بتانے لگا ہوں کہ رب نے کیوں احسان جتلایا، رب نے کیوں احسان جتلایا، رب نے احسان اس لیے جتلایا کہ او میرے بندو دیکھو، 124,000 سے کم و بیش انبیاء و مرسلین اور ان کی امتیں کھڑی ہوں گی، ان کا فیصلہ میدان قیامت میں چل کر ہوگا، لیکن میرے محبوب کے امتیوں قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، میرے محبوب کے پیچھے آ کر کھڑے ہو جاؤ، میرے محبوب کے تم سچے پکے غلام بن جاؤ، میں تمہیں محبوب بنا لوں گا۔ رب کا محبوب ہونا چھوٹی بات ہے؟ سبحان اللہ ہے؟ اگر آپ کو کوئی علاقے کا کونسلر کہہ دیتا ہے جی یہ میرا سنگی ہے جی، ہر جگہ اس کا کھڑے کو فوٹو بنواتے ہو، یہ کون سا میرے جاننے والے ہیں، ایم پی ہو جائے جناب جتنا لفظ ون منٹ جسٹ پلیز گو گو اتنا فوٹو بنا لگے، اگلے دن اخبارات دیتا ہوں یہ ماڑا جاننے والا ہے، اتنا جتنا میں اصا رہنے نا اتنا ساڑے پہلے ایک سکھ رہنا ہونا سی، ایک بچی جی مسلمانہ نے کارنر پر رہنی سی، وہ کدے کدے اس کی ماں اس کی ساڑھے کار کی نیچے آننی ہونی سی، اس بچی نکی جی اس ویلے چوتھی پنجی کیا کہنے کلاس ہی چوسی ہو، چھوٹی جی بچی سی، اس بچی کیا کیتا کہ وہ سکھ چڑھا سا اس کی تنگ کرنا سا، اس بٹے کے نہیں نا وہ جڑا ایگزاسٹ ہونا نا پائپ گڈی نا اس نے بٹے بائی چھوڑے، اس کو تکی کتا اس بائے تو ماڑے گھر چیز کہہ دینا شاہ صاحب یہ تو بچی پڑھنی ہے تو اس کی دسو کہ میں ماڑی گڈی نال مستی نہ کرسی، ٹونی بلیئر ماڑا واقف آ
ਹੁਣ ਉਹ ਆਪਣੀ ਟੋਨੀ ਬਲੇਅਰ ਨਾਲ ਦੋਸਤੀ ਦੱਸਣੇ ਵਾਸਤੇ ਫਿਰ ਜਿਵੇਂ ਜੋ ਫੋਟੋ ਕੱਢਿਆ ਨਾ ਮੈਂ ਉਸ ਨਾਲ ਮਾੜਾ ਫੋਟੋ ਹੈ ਜਨਾਬ ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਵਾਕਫ ਹੈ ਉਹ ਅਗਰ ਇਸ ਕੀ ਆਖੋ ਨੈਕਸਟ ਟਾਈਮ ਐਸਾ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਟੋਨੀ ਬਲੇਅਰ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਸਾ ਹੁਣ ਫੋਟੋ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸਾ ਖਿੱਚੀ ਤਾਣੀ ਕਿਤਨੀ ਮਿੰਨਤਾਂ ਕਰੀ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਬਤਾ ਮੇਰਾ ਇਸ ਤਾਲੁਕ ਔਰ ਵਾਸਤਾ ਹੈ ਦੋਸਤੋ ਅਗਰ ਏਕ ਦੁਨੀਆ ਕੇ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਸੇ ਏਕ ਆਮ ਇਨਸਾਨ ਕਾ ਤਾਲੁਕ ਬਣ ਜਾਏ ਤੋ ਬੰਦਾ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਫੋਟੋ ਦਿਖਾਏ ਗੌਰ ਕਰੋ ਕਿ ਇਨਸਾਨ ਨਹੀਂ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਰਸੂਲ ਨਹੀਂ ਨਬੀ ਨਹੀਂ ਖੁਦਾ ਔਰ ਖੁਦਾ ਵੀ ਤਾਲੁਕ ਕੀ ਬਾਤ ਨਾ ਕਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਬਣਾ ਲੇਗਾ ਮਹਿਬੂਬ ਬਣਾ ਲੇਗਾ ਰੱਬ ਕਹਿਤਾ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਖੜੇ ਤੋ ਹੋ ਏਕ ਦਫਾ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਖੜੇ ਹੋ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਜੋ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ ਵੋ ਮੇਰਾ ਮਹਿਬੂਬ ਹੈ ਇਹਸਾਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਰੱਬ ਕਹੇ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਮਹਿਬੂਬ ਹੈ ਇਹਸਾਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹੈ ਉਮਤੀ ਪਰ ਗੁਲਾਮੋ ਕੋ ਕਿਆ ਮਿਲਾ ਉਹ ਗੁਲਾਮ ਗੁਲਾਮੀ ਕੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸੇ ਆਗੇ ਚੱਲ ਕਰ ਰੱਬ ਕੀ ਮਹਿਬੂਬੀਅਤ ਕੇ ਦਰਜੇ ਪਰ ਫਾਇਦ ਹੋ ਗਿਆ ਇਨਸਾਨ ਕੋ ਇਤਨੀ ਇੱਜ਼ਤ ਮਿਲ ਗਈ ਕਿ ਜਿਸ ਰੱਬ ਕੋ ਵੋ ਜਾਣਤਾ ਨਹੀਂ ਥਾ ਉਸ ਰੱਬ ਨੇ ਉਸਕੋ ਆਪਣਾ ਮਹਿਬੂਬ ਬਣਾ ਲਿਆ ਇਸ ਸੇ ਆਗੇ ਚਲੀਏ ਕੁਰਾਨ ਕਹਿਤਾ ਹੈ ਲਕਦ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਅਨਿਲ ਮੁਮਿਨੀਨ ਇਜ਼ ਬਾਸਾ ਫੀ ਇਜ਼ ਯੁਬਾਇਉਨਕ ਤਹਤ ਸ਼ਜਰਾ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਫਰਮਾਤਾ ਹੈ ਕਿ ਰੱਬ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਗਿਆ ਉਨ ਲੋਕੋ ਸੇ ਜਿਨ੍ਹੋਨੇ ਮੁਸਤਫਾ ਕਰੀਮ ਕੇ ਹਾਥ ਪਰ ਦਰਖਤ ਕੇ ਨੀਚੇ ਬੈਠ ਕਰ ਬੈਤ ਕੀ ਥੀ ਇਸ ਬਾਤ ਕੀ ਸਮਝ ਕਬ ਆਏਗੀ ਜਬ ਯੇ ਪਤਾ ਚਲਾ ਕਿ ਰੱਬ ਰਾਜ਼ੀ ਕਬ ਹੋਤਾ ਹੈ ਹਦੀਸੇ ਸਹੀ ਮੈਂ ਆਤਾ ਹੈ ਮਿਸ਼ਕਾ ਸ਼ਰੀਫ ਕੀ ਹਦੀਸ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਆਮਤ ਕੇ ਮੈਦਾਨ ਮੇ ਜਬ ਕਿਆਮਤ ਕਾ ਮੈਦਾਨ ਲਗੇਗਾ ਮੀਜ਼ਾਨ ਲਗਾਇਆ ਜਾਏਗਾ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਔਰ ਕਾਫਿਰੋ ਕੇ ਦਰਮਿਆਨ ਜੋ ਸਫੇ ਕਾਇਮ ਕੀ ਜਾਏਗੀ ਸਫੇ ਬਣ ਜਾਏਗੀ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ 50,000 ਸਾਲ ਮੇ ਕਾ ਏਕ ਦਿਨ ਹੋਗਾ ਔਰ ਆਧਾ ਦਿਨ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰੇਂਗੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰਨੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਲੋਕ ਇਤਨੇ ਕਾਫਿਰ ਵੀ ਤੰਗ ਪੜੇਂਗੇ ਕਿ ਕਾਫਿਰ ਤੰਗ ਆਕਰ ਕਹੇਂਗੇ ਮੌਲਾ ਕਰੀਮ ਇਹ ਜਹਨਮ ਜੋ ਹੈ ਸਾਹਮਣੇ ਇਸ ਮੇ ਹਮੇ ਫੇਂਕ ਦੇ ਪਰ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਨਾ ਕਰਵਾ 25,000 ਸਾਲ ਕਾ ਅਰਸਾ ਥੋੜਾ ਤੋ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬੜਾ ਲੰਬਾ ਅਰਸਾ 25,000 ਈਅਰਸ ਅਭੀ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਕੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕੋ ਲੋਕ ਇਤਨਾ ਪਿਆਰਾ ਸਮਝਤੇ ਹੈ 60-70-80-100 ਸਾਲ ਜਬ ਖੜੇ ਹੋ ਕਰ ਰੱਬ ਕੇ ਜਲਾਲ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬਾਤ ਕਰਨੀ ਪੜੇਗੀ ਕਿਸ ਕੀ ਜਾਨ ਹੋਗੀ ਕੌਣ ਬਾਤ ਕਰੇਗਾ ਕਈ ਹਜ਼ਾਰ ਸਾਲ ਤੋਂ ਸਿਰਫ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਹੈ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਮੀਜ਼ਾਨ ਲਗੇਗਾ ਆਮਾਲ ਤੁਲੇਂਗੇ ਬਾਤੇ ਹੋਗੀ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਕਈ ਜੰਨਤ ਕੀ ਤਰਫ ਪਹਿਲੇ ਸਰਕਾਰ ਜਾਏਂਗੇ ਲੇਕਿਨ ਸਰਕਾਰ ਕਿਆ ਫਰਮਾਤੇ ਸਰਕਾਰ ਇਹ ਫਰਮਾਤੇ ਕਿ ਮੈਂ ਜੰਨਤ ਮੈਂ ਉਸ ਵਕਤ ਜਾਊਂਗਾ ਜਬ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਉਮਤੀਓ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਤਸੱਲੀ ਮੇ ਹੋ ਜਾਊਂਗਾ ਅਬ ਨਾ ਸਰਕਾਰ ਜੰਨਤ ਮੇ ਜਾਏ ਨਾ ਪਿੱਛੇ ਕੋਈ ਜਾਏ ਹੈ ਜੀ ਵੋ ਬਾਈ ਅਜ਼ੀਦ ਬਸਤਾਮੀ ਵਾਲੀ ਬਾਤ ਯਾਦ ਆਤੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਆਪ ਦੁਆ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਥੇ ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੌਲਾ ਕਰੀਮ ਮੁਝੇ ਜਹਨਮ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਸਾਰੇ ਮੁਰੀਦ ਜਿਤਨੇ ਬੈਠੇ ਸਨ ਪਹਿਲੇ ਤੋਂ ਸਾਰੇ ਆਮੀਨ ਆਖਣੇ ਸਨ ਹਾਲ ਗੂੰਜਣਾ ਆਮੀਨ ਆਮੀਨ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਸਾਰਿਆਂ ਹੈ ਪੀਰਾਂ ਕੀ ਕਿਆ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਪੀਰ ਮੁਰੀਦੀ ਕਾ ਮਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਕੋ ਪੀਰ ਮਾਨਾ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮਿਆਰ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਧਰ ਵੋ ਉਧਰ ਤੁਮ ਜੋ ਉਸਕਾ ਮਸਲਕ ਔਰ ਮਜ਼ਹਬ ਹੈ ਵੋ ਤੁਮਹਾਰਾ ਮਸਲਕ ਔਰ ਮਜ਼ਹਬ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਏ ਫਿਰ ਮੁਰੀਦ ਹੋ ਅਗਰ ਪੀਰ ਕਾ ਮਸਲਕ ਹੋਰ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਆਖੋ ਮੈਂ ਬਾਅਦ ਮਸਾਇਲ ਵਿੱਚ ਇਖਤਲਾਫ ਕਰਨੇ ਨਾ ਸ਼ਰੀ ਤੌਰ ਪਰ ਮਿਕੀ ਆਕਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਪੀਰੀ ਮੁਰੀਦੀ ਤੋਂ ਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਭਾਈ ਯਜ਼ੀਦ ਬਸਤਾਮੀ ਰਹਿਮਤੁਲਾ ਜੈਸਾ ਬੰਦਾ ਆਪ ਫਰਮਾਤੇ ਮੌਲਾ ਕਿ ਜਹਨਮ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਮੁਰੀਦ ਖਾਮੋਸ਼ ਹੋ ਗਏ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਸਾਂ ਤਾਂ ਜੰਨਤ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬੈਤ ਕੀਤੀ ਸੀ ਤੇ ਆਪੂ ਜਨਮ ਹੀ ਜਾਣੇ ਨੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਣਾਇਆ ਸਾਨੂੰ ਕੈਬਣ ਸੀ ਉਹ ਕਾ ਪੀਰੂ ਕੱਲੇ ਗੱਛੋ ਫਿਰ ਦੋ ਉਹ ਪਾਸਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਤੁਸਾਂ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਸੂਟੇਬਲ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਜੋ ਆਪਕੇ ਮੁਰੀਦੀਨ ਮੁਖਲਿਸੀਨ ਮੁਹਿਬੀਨ ਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਰਾਜ਼ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹ ਹਜ਼ਰਤ ਅੱਜ ਦੁਆ ਬੜੀ ਅਜੀਬ ਕੀ ਕਿਆ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਬਾਤ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਔਰ ਗੁਲਾਮੀ ਇਸ ਕਾ ਨੂਰ ਮੇਰੇ ਸੀਨੇ ਮੇ ਬਸਤਾ ਹੈ ਮੈਂ ਰੱਬ ਕੀ ਬਾਰਗਾਹ ਮੇ ਯੇ ਫਰਿਆਦ ਕਰ ਰਹਾ ਥਾ ਮੌਲਾ ਕਰੀਮ ਮੁਝੇ ਜਹਨਮ ਮੇ ਭੇਜ ਦੇਣਾ ਫਿਰ ਜੋ ਮੇਰੇ ਨੂਰ ਕੀ ਠੰਡਕ ਹੈ ਨਾ ਜੋ ਮੁਸਤਫਾ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਕੀ ਗੁਲਾਮੀ ਕੀ ਔਰ ਮੁਹੱਬਤ ਕਾ ਜੋ ਨੂਰ ਉਸਕੀ ਠੰਡਕ ਮੇਰੇ ਸੀਨੇ ਮੇ ਹੈ ਉਸ ਠੰਡਕ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਮੇਰਾ ਯਕੀਨ ਹੈ ਕਿ ਜਹਨਮ ਕੀ ਆਗ ਨਾ ਮੁਝੇ ਜਲਾ ਸਕਤੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿਸੀ ਔਰ ਕੋ ਜਲਾ ਸਕਤੀ ਆਗ ਜਲਾਏ ਤਬ ਜਬ ਆਗ ਜਲਤੀ ਰਹੇ ਬਾਯਜ਼ੀਦ ਕਾ ਕਦਮ ਲਗੇਗਾ ਤੋ ਜਹਨਮ ਕੀ ਆਗ ਬੁਝ ਜਾਏਗੀ ਇਸ ਲਈ ਦੁਆ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਮੌਲਾ ਕਰੀਮ ਤੂ ਨੇ ਲੋਕੋ ਸੇ ਜਹਨਮ ਕਾ ਕੋ ਜੋ ਵਈਦ ਫਰਮਾਈ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਜਹਨਮ ਬੁਰੋ ਕੋ ਭੇਜਣਾ ਹੈ ਤੂੰ ਆਪਣਾ ਵਾਦਾ ਆਪਣੀ ਵਈਦ ਪੂਰੀ ਫਰਮਾ ਲੇ ਔਰ ਮੈਂ ਜਹਨਮ ਮੇ ਜਾਊਂਗਾ ਤੋ ਜਹਨਮ ਕਾ ਬਚੇਗਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਦੋਨੋ ਬਾਤੇ ਪੂਰੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਕੋਈ ਜਲੇਗਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੋ ਇਨਸਾਨੋ ਕੀ ਭਲਾਈ ਕੇ ਲਈ ਦੁਆ ਕੀ ਥੀ ਮੈਂ ਜਹਨਮ ਮੇ ਵੀ ਜਾਊਂਗਾ ਹੈ ਹਮਾਰੇ ਕਿਬਲਾ ਆਲਮ ਹਜ਼ਰਤ ਫਕਰ ਇਸਲਾਮ ਫਰਮਾਤੇ ਕਿ ਮੈਂ ਈਂਟੋ ਕਾ ਪੱਥਰੋ ਕਾ ਔਰ ਬਿਲਡਿੰਗੋ ਕਾ ਮੁਹਤਾਜ ਨਹੀਂ ਹੂੰ
اگر جنگل میں بیٹھوں گا تو منگل کر کے دکھاؤں گا. آپ نے حضرت قبلہ عالم کی زبان سے یہ بات سنی ہے نا کہ جنگل میں بیٹھوں گا تو منگل کر کے دکھاؤں گا. یہ اللہ والوں کی یہی بولی ہوا کرتی ہے کہ نہ وہ سیاسی لوگوں کے دباؤ میں آیا کرتے ہیں, نہ وہ سیاسی مسلطوں کا دیکھا کرتے ہیں, نہ وہ جماعتیں اور پارٹیاں دیکھا کرتے ہیں, بلکہ دیکھا یہ کرتے ہیں کہ اللہ کی رضا کس میں ہے. جو اللہ کی رضا اس پر بولتے ہیں, حق پر قائم رہتے ہیں. بایزید جیسا بندہ جب جہنم میں جانے کے لیے تیار ہو گیا, اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ والے صرف اللہ سے ڈرتے ہیں, آگوں سے نہیں ڈرتے. نہ دنیا کی آگوں سے ڈرتے ہیں, نہ آخرت کی آگوں سے ڈرتے ہیں, رب کو راضی کر کے. اب عرض کیا کر رہا ہوں کہ جس وقت 25,000 سال انتظار کیا, انتظار کرنے کے بعد میزان لگا, نامہ اعمال تلنے شروع ہوئے, سرکار کہتے ہیں میں جنت میں جاؤں گا تب جب اپنے امتیوں کو فارغ کرا لوں گا, پاس کرا لوں گا, ان کی شفاعت کر لوں گا تب جاؤں گا. حتیٰ کہ سرکار نے فرمایا خدا کی قسم ہے جب تک میرا آخری امتی جہنم میں ہے, جو رب نے مجھ سے راضی ہونے کا وعدہ فرمایا میں راضی نہیں ہوں گا, اپنے آخری امتی کو بھی جنت میں لے کر جاؤں گا. اب جب سرکار بھی ابھی انتظار فرما رہے ہوں, حضرت سیدہ خاتون جنت فرماتی ہیں, میں نے عرض کی یا رسول اللہ ابا جی مجھے بتائیں قیامت کا میدان ساری انسانیت کا محشر ہے, ساری انسانیت کے جمع ہونے کی جگہ ہے, آدم سے لے کر قیامت تک ساری انسان جگہ, کروڑوں اربوں کھربوں لوگ ہوں گے, میں آپ کی بیٹی ہوں, میں آپ کو تلاش کرنا چاہوں تو کہاں ملیں گے آپ؟ اس سرکار نے فرمایا پل صراط جہاں میرے امتی پل اس کو کراس کر رہے ہوں گے, اور کراس کرتے کرتے اگر کسی کو مشکل پیش آئے گی, کوئی لڑکھانے لگے گا تو میں دعا کروں گا. رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے کہ ہے رب سلم ندائے محمد. مصطفیٰ کریم پل کے دوسرے کنارے پر کھڑے ہو کر مولا کریم بچائیے, مولا کریم بچائیے, یہ میرا امتی ہے. تو اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کہتے ہیں جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پل کے دوسرے سرے پر کھڑے ہو کر میرے لیے دعا کریں, مجھے کیا گھبراہٹ ہے؟ پھر وہ پل جو بال سے باریک اور تلوار سے زیادہ تیز ہے, اس پر چلنا اور بندہ گھبرائے گا, لیکن جب میں دیکھوں گا سرکار میرے لیے کھڑے تو پھر میں گھبرا کے نہیں چلوں گا. رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے, اے ڈانس کروں گا, دھمال ڈالوں گا, رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے کہ ہے رب سلم ندائے محمد. اب بندہ پریشان نہیں ہوگا, سرکار کو دیکھے گا. عرض کر رہا ہوں کہ سیدہ خاتون جنت نے پوچھا, سرکار نے فرمایا پل صراط پر دیکھ لینا, میزان پر دیکھ لینا, حوض کوثر پر دیکھ لینا, جہاں جہاں میرے امتیوں کو میری ضرورت ہوگی نا, جہاں وہ یا رسول اللہ پکار رہے ہوں گے نا, وہاں وہاں میں ملوں گا. اب اتنا سارا کچھ گزارنے کے بعد سرکار فرماتے ہیں جنتی لوگ جنت میں جب جائیں گے, پھر اس کے بعد جنت میں جانے کے بعد, جنت کے باغات دیکھنے کے بعد, جنت کی نعمتیں کھانے کے بعد, جب خوش اور راضی ہو جائیں گے, تسلی میں ہو جائیں گے, سارے اہل جنت اکٹھے ہو کے بیٹھ جائیں گے, اس وقت ندا کی جائے گی کہ رب فرما رہا ہے اکٹھے ہو جاؤ. اکٹھے ہوں گے, رب کہے گا میری جنت سے خوش ہو؟ سارے کہیں گے مولا کریم خوش سے کیا, خوش سے بھی آگے راضی ہیں. اس وقت رب پوچھے گا جنت کی نعمتیں پسند آئیں؟ کیا پسند آئیں, کیا کچھ اور چاہیے, کیا کچھ نہیں چاہیے؟ اے بندہ بھی رجی کیسی رجنا کدا بھی نہیں. جنت ایسی جگہ ہے جو انسان کو رجا کے چھوڑ دے گی. بندہ کہے گا نہیں اور کچھ نہیں چاہیے, اتھا ایک مکان کر دے گا, لے موج کر کم پر ہوگی. آج بندے کہتے ہیں کہ جناب یہ کیسے کہتے ہو کہ فلانا بندہ بات منہ سے نکالتا ہے تو پوری ہو جاتی ہے, یہ تو صرف اللہ کی شان ہے. تو کیا جنت میں جتنے جنتی ہیں ان کو اللہ سمجھتے ہو؟ نہیں, جن سے رب راضی ہو جاتا ہے نا, پھر ان کی زبان میں تاثیر رکھ دیتا ہے, وہ بات کہتے جائیں رب پوری کرتا ہے. اس لیے اگر جنت میں یہ بات ممکن ہے تو جنت میں جانے کی وجہ سے کوئی خدا تو نہیں بنے گا, شرک تو وہاں بھی نہیں ہو سکتا. یہ تو نہیں کہ جنت میں چلا جائے گا آپ شرک بے شک کریں, نہیں, جنت میں جانے کے بعد بھی رب رب ہے, بندہ بندہ ہے, لیکن وہاں جانے کے بعد نہ اس کی نعمت کو زوال, یعنی کچھ فروٹ کھایا تو کم ہو گیا, ایسا نہیں ہوگا, چلی گئی, جو مانگے گا منہ سے کہے گا. حتیٰ کہ سرکار نے فرمایا کہ بندے جو جنت میں جائیں گے, جنت میں جانے کے بعد سوال کریں گے مولا کریم وہ بچے چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے, ان سے کھیلا کرتے تھے, جنت میں وہ کوئی نہیں مل رہے, کتنے سال کا چاہیے بھائی؟ مولا کریم 2 سال والے ایج مجھے بڑی پسند تھی, دوسرا نہیں 3 سال والی, کوئی گپ شپ بھی تو
چوتھا بولے گا نہیں نہیں ذرا چل پھر کے کوئی کام شام بھی کرے نا میرا. سرکار فرماتے ہیں اسی وقت اس کی حور کو حمل ٹھہرے گا, اسی وقت حمل پورا ہوگا, اسی وقت وہ بچہ جنے گی, اسی وقت اس عمر میں آئے گا جس عمر میں وہ چاہتا ہوگا. اگر جنت میں جانے کے بعد جنتی کی خواہش پر اللہ تعالی اسی وقت بچے کو حور کے پیٹ میں بنا کر پیدا کر کے اس عمر میں لے آئے جس عمر میں جنتی چاہتا ہے, اگر جنت میں جانے کے بعد یہ ہو سکتا ہے تو پہلے کیوں نہیں ہو سکتا؟ والی بغداد شہنشاہ جیلان اگر 12 سال کا جو ڈوبا ہوا بیڑا ہے اس کو واپس لانا چاہیں تو کیا مشکل ہے؟ اس رب کے پیارے ہیں نا جس رب نے جنتیوں سے یہ وعدہ کیا ہے, سمجھے؟ اب جنت پہ جا چکیں گے, جنت کا جلسہ ہوگا, سارے جنتی اکٹھے ہو جائیں گے, رب پوچھے گا خوش ہو راضی ہو؟ راضی ہیں. اب رب کہے گا کوئی اور نعمت چاہیے کہ نہیں چاہیے, لیکن رب فرماتا ابھی ایک نعمت دینی ہے, ابھی ایک نعمت رہتی ہے وہ دیتا ہوں. بندے حیران ہو کے پوچھیں گے کیا چاہیے؟ کچھ نہیں چاہیے, ہر چیز پوری ہے, رب کیا دینا چاہتا ہے؟ اس وقت رب کہے گا میں نے تمہیں اپنا رضوان دیا. رضوان دیا کا کیا مطلب؟ رب فرمائے گا میں تم سے راضی ہو گیا, میں تم سے راضی ہو گیا. جنتیوں پر جناب ایک ایسی کیفیت طاری ہو جائے گی, جنتی جنت میں بیٹھ کر کہیں گے مولا کریم تو راضی ہو گیا, اس سے جو کیفیت ہم پر طاری ہوئی ہے جنت کی نعمتیں کھا کے نہیں ہوئی. اب پتا چلا کہ تیرا رضوان کتنا بڑا ہے کہ جنت میں جانے کے بعد بھی رب راضی, رضوان راضی نامہ ملا جنتی جنت کے نعمتوں سے, اوپر ہو کے کہتے ہیں یہ نعمت ہے. اب پتا چلا, لیکن دیکھیں کتنے ہزار سال لگے اس نعمت کو پانے کے لیے, کتنے جتن کیے اس نعمت کو پانے کے لیے, ساری زندگی عبادات میں گزاری, ریاضات میں گزاری, انتظار میں گزاری, اور میدان قیامت پہ کھڑے ہو کر کئی سال آپ نے انتظار کیا, کئی سال نہیں کئی ہزار سال انتظار کیا, لائن میں کھڑے ہوئے, میزان پہ تلے, ساری باتیں پوری ہوئیں, جنت میں گئے تب جا کر رب کا رضوان ملا. لیکن مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام, یہ صلح حدیبیہ کا موقع ہے, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اپنے ساتھیوں سے بیعت لیتے ہیں کہ عثمان کو قتل کر دیا گیا ہے, اس کا بدلہ لینا ہے, آؤ آج موت کے لیے میرے ہاتھ پر بیعت کرو کہ جب تک عثمان کا بدلہ نہیں لے لیں گے واپس مدینے نہیں جائیں گے. کون ہے جو مجھ سے بیعت کرتا ہے؟ کم و بیش 1400 صحابہ کرام علیہم الرضوان انہوں نے سرکار کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر کہا یا رسول اللہ سر بیچ اساں سودا کیتا, بازار مدینے والے تھی, صدقے نہیں میرے جند جان سیو دلدار مدینے والے تھی, یا رسول اللہ سے بیعت کی, یا رسول اللہ جیسے آپ کہیں ویسے ہماری بیعت ہے, جو آپ کا حکم وہ ہمارا, انشاءاللہ آپ عمل دیکھیں گے, جو بیعت لینی ہے لیں. سرکار نے فرمایا بیعت کرو, نبی پاک علیہ السلام کے ہاتھ پر بیعت کی گئی. جب بیعت کی گئی سرکار کے صحابہ بیٹھے ہوئے بیعت کر رہے, رب کو پیار آیا, رب نے فرمایا لقد رضی اللہ عن المؤمنین, لوگوں وہ اور ہیں کہ جو مرنے کا انتظار کریں, جو برزخ سے گزریں, جو میدان قیامت میں کھڑے ہوں, 25,000 سال سے کم و بیش انتظار کریں اور ان کے عمل میزان پر تلیں تب جنت میں جائیں, اور جنت میں جا کر پھر رب کا رضوان پائیں. یہ میرے مصطفیٰ کا جو ہاتھ ہے نا, اس پر جن لوگوں نے موت کی بیعت کی ہے انہوں نے مجھے یوں خوش کر دیا ہے کہ ان سے میں رضوان, ان سے میں راضی نامے کی بات جنت میں جا کر نہیں کروں گا, یہی زمین پر کہتا ہوں میں تو تم سے راضی ہو گیا. اب اگر جنتی جنت میں جا کے رب کا رضوان پائیں تو کہیں ایسی نعمت نہ ملی تھی. غور فرمائے کہ بندہ زمین پر ہو اور مصطفیٰ کے سامنے بیٹھا ہو اور رب راضی ہو رہا ہو, اس پر کیسی کیفیت ہوگی؟ اسی لیے کسی نے کیا خوب بات کہی تھی کہ جنت بھی لینے آئے تو چھوڑے نہ یہ گلی, جنت بھی لینے آئے تو چھوڑے نہ یہ گلی, منہ پھیر لیں گے ہم تیری دیوار کی طرف. یا رسول اللہ آپ کے پاس بیٹھے ہو نا تو رب کے رضوان لوگوں کو جنت میں ملتے ہیں اور ہمیں آپ کی گلی میں ملتے ہیں. اب یہ نعمت ساری دنیا کے انسانوں کو یہ نعمت جنت میں جا کے ملے گی, اور سرکار کے میلاد کا کرم, سرکار کی تشریف آوری کی وجہ سے, سرکار کے دنیا میں ہونے کی وجہ سے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں کو رب کا رضوان اس دنیا میں بھی اس دنیا میں بھی پہلے سے مل گیا ہے. جنت کی نعمتیں جو ساروں پر فوقیت رکھتی ہو لوگوں کو وہاں جا کر ملے, مصطفیٰ کے غلاموں کو یہاں ملے. اور یہ رضوان جو ہے یہ صرف صحابہ کرام کے لیے نہیں ہے,
یہ صرف صحابہ کرام کے لیے کہا ان کے راستے پہ چلو، جو بھی اپنی جان سرکار کی بارگاہ میں بیچ دے رب راضی ہوگا اور وہ دیکھے گا. یہی وجہ ہے کہ میرے استاد مکرم کی علامہ صاحب فرمایا کرتے تھے کہ جو بندہ اپنے آپ کو مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی غلامی میں یوں نہ سمجھے کہ میں نے سرکار کے آگے اپنے آپ کو بیچ دیا ہے، وہ جس طرح چاہے میرا استعمال فرمائیں، مجھے بیچ دیں، مجھے رکھ لیں، مجھے کسی بڑے کام کی ڈیوٹی لگائیں، کسی چھوٹے کام کی ڈیوٹی لگائیں. اور پھر یہ قبلہ مجھ سے فرمایا کرتے تھے کہ جس کے سامنے بندہ اپنا آپ بیچ دیتا ہے اس کی ملکیت بن جاتا ہے، اور جو اس کی ملکیت میں جب کسی بندے کی ملکیت میں کوئی چیز آ جائے تو مالک ہونے کی وجہ سے، اس شے کا مالک ہونے کی وجہ سے، اس شے کی ملکیت اس بندے کے وارثوں کو ملا کرتی ہے. یہ استاد فرمایا کرتے قبلہ مفتی صاحب، مطلب وہ کیا بیان فرماتے تھے کہ جس طرح بندہ اپنے آپ کو نبی کی بارگاہ کا غلام بے دام سمجھے، اگر واقعہ تن اس نے اپنے آپ کو سرکار کا غلام بے دام بنایا ہے تو اس کی ڈیوٹی ہے کہ آلے رسول کے سامنے بھی اسی حیثیت سے رہے، اس لیے کہ آلے رسول اولاد رسول ہونے کی وجہ سے، سرکار کے بیٹے ہونے کی وجہ سے سرکار کی وراثت کے مالک ہیں. تو چونکہ اپنے آپ کو بیچ چکا ہے اور سرکار کا غلام بے دام بن چکا ہے، اس لیے اب اولاد جو ہے وہ سرکار کے اس ورثے کی مالک ہے. اگلا جملہ جو فرمایا کرتے تھے وہ کیا تھا کہ جب تک بندہ یوں نہ خیال کرے اس وقت تک وہ ایمان کی ہلاوت کو اپنے دل میں محسوس نہیں کر سکتا. مشکل بات ہے، وقت لگے گا، سمجھ آئے گی. یہ ایک بات ہے. ابھی اس پر دو چار باتیں اور کرنی تھیں، لیکن چونکہ آپ کی مغرب کی نماز کا وقت جو ہے وہ کافی دیر سے ہو چکا ہے. الکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، سرکار کا عمل، سرکار کی سیرت بہترین نمونہ ہے فالو کرنے کے لیے، لیکن عورتیں کیا کریں؟ ہے نا سوال، کیا اب عورتیں کس کا نمونہ عمل کریں، کس کے نمونے کو فالو کریں؟ تو کافر سرکار کی بیٹی حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ، مخدومہ کائنات، ملکہ جنت، حضرت سیدہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا، ان کا جو طرز عمل ہے نا، وہ چونکہ سارا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نگرانی میں، آپ کی تربیت میں، آپ کی پرورش میں گزرا ہے، اس لیے اگر عورتیں چاہیں کہ ہمیں نمونہ عمل چاہیے تو اگر وہ ماں بن کے دیکھنا چاہیں کہ ہم کس کے نمونے پر عمل کریں تو فاطمۃ الزہرا حسنین کی والدہ کو دیکھ لیں. اگر وہ سمجھے کہ میں بیوی ہوں، مجھے کس کا نمونہ جو ہے فالو کرنا چاہیے، تو وہ مولا مرتضیٰ کی زوجہ کو دیکھ لیں، ان کی بیوی کو دیکھ لے کہ کس کے نمونے پر عمل کرنا ہے. اسی طرح اگر وہ بہن ہے نا، تو وہ سمجھے کہ اب میں نے بہنوں کے ساتھ کیسا رویہ کرنا ہے، تو سیدہ زینب، سیدہ رقیہ، سیدہ ام کلثوم کی ہمشیرہ، سیدہ خاتون جنت کا عمل کو دیکھ لے. اگر وہ بیٹی ہے اور سمجھتی ہے کہ مجھے کس کے عمل کو فالو کرنا چاہیے، تو سرور دو جہاں کی صاحبزادی کو دیکھ لے. اب عورتوں کے لیے یہ نمونہ عمل، جب ان کو گائیڈ لائن چاہیے، ان کو کوئی ایسی ایک پرسنالٹی، ایسا ایک ماڈل چاہیے جس کو وہ فالو کر سکے، تو سیدہ خاتون جنت ہے. اس وقت میں یہ سوال کروں گا کہ آپ دیکھیں، کیا آپ نے یہ کہا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جو والدین کے لیے ہمیں کرائیٹیرین دیا ہے، ان کی جو خدمت کرنے کا طریقہ ہے، جو بات چیت ہے، وہ سرکار کی سنت سے، سرکار کے میلاد سے اس کو ثابت کرنا چاہیے. اب میں یہ کہوں گا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جب اس دنیا میں تشریف لائے تو آپ کے ابا جس دنیا سے جا چکے ہیں، جب آپ 6 سال کے ہوئے تو آپ کی والدہ ماجدہ اس دنیا سے چلے گئے. اب ماں باپ کی خدمت، ماں باپ کی عزت، ماں باپ کے لیے کام کرنا، اس کے لیے نمونہ دیکھنا پڑے تو سرکار کے تو والدین اس دنیا سے چلے گئے ہیں، اب نمونہ کون سا فالو کریں؟ سمجھے بات کو. اس وقت آپ کو یہ بتاؤں کہ اگر آپ نے کسی کا نمونہ اس حوالے سے کہ پیرنٹس کا کیا مقام ہے، پیرنٹس کی کیا خدمت ہے، اگر وہ نمونہ دیکھنا چاہتے ہو تو پھر حسنین کریمین کو دیکھو. وہ بتائیں گے ماں باپ کی خدمت کس طرح کرنی ہے. لیکن اس موقع پر میں ایک جملہ یہ بھی عرض کرنا چاہوں گا، ماں باپ جو سرکار نے عزت ماں باپ کو دی ہے، اس میں ایک دو منٹ کے بعد آتے ہیں، لیکن آپ غور فرمائیں، خود نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام، میں رات کو بھی البدایہ و نہایا پڑھا تھا، اس کے اندر بھی یہ بات لکھی ہے، اور دوسری شاہد الحق صاحب نے یہ بات لکھی ہے کہ نبی پاک علیہ السلام اپنے صحابہ اکرام کے ساتھ سفر فرما رہے، تو وہ مقام جہاں پر حضرت سیدہ آمنہ کی قبر مبارک ہے،
وہاں پر اس وقت اور بھی قبریں تھیں. تو نبی پاک صاحب اپنی سواری سے اترائے. دو مختلف روایتیں, ایک حضرت عائشہ صدیقہ سے, حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں جب اس مقام پر پہنچے تو نبی پاک صاحب رو پڑے, رونا شروع ہو گئے. اور دوسری روایت میں صحابہ کرام بتاتے ہیں کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام قبر پر گئے, قبر کے پاس بیٹھے اور بیٹھ کے رونا شروع کر دیا, روتے رہے. صحابہ کرام پوچھ رہے ہیں یا اسلام آپ کو کس بات نے رلایا؟ اس وقت نبی پاک میں ارشاد فرمانے لگے کہ مجھے میری ماں کی یاد نے, میں یہاں آیا مجھے اپنی ماں کی شفقتیں یاد آئیں, محبتیں یاد آئیں, میں نے رب سے اجازت چاہی کہ مولا کریم مجھے اپنی ماں کی قبر پہ زیارت کی اجازت عطا فرما, تو رب نے اجازت فرمائی. لیکن جس وقت میں نے ان کی مغفرت کی دعا کرنے کی اجازت چاہی کہ ان کی مغفرت کی دعا کروں تو رب نے منع فرما دیا. اس بات نبی پاسم کی والدہ ماجدہ کافرہ تھیں, اس لیے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کی دعا مغفرت کی اجازت نہیں ہوئی, کیونکہ قرآن کہتا ہے کہ آپ کسی بھی مشرک کے لیے دعا نہیں کر سکتے. چونکہ وہ مشرکہ تھی اس لیے ان کی دعا کی اجازت نہیں دی گئی, انہوں نے یہ بات کہی. لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہمارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم, ان کی والدہ مشرک کہتے ہو آؤ, اب مجھے یہ نہیں کہ میں حضرت کے عالم کا بھتیجا ہوں اس لیے ان کی باتیں کرتا ہوں. آپ نے دیکھا ہوگا خاندانوں والے جو لوگ ہوتے ہیں وہ اپنے خاندان کے کسی بزرگ کی بات کرنا جو اپنے لیے تک سمجھتے ہیں کہ میں نے بات کی تو فلانے کو بزرگ سمجھیں گے, مجھے نہیں سمجھیں گے. لیکن میں اگر بات کرتا ہوں میں اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہوں, اس لیے کہ جو بات ہے وہ ہے, مجھے یہ تعلیم قبل عالم کی اور دل کو لگتی ہے. کیا آپ نے فرمایا کہ یہ جو بات کہے کہ حضرت آمینہ مشرکہ تھیں کافرہ تھیں اس لیے ان کی دعا کی اجازت نہیں تھی, تو ہمارا یہ سوال ہوگا کیا کافر اور مشرک ان کی قبروں کی زیارت کی اجازت ہے؟ ہے نا سوال؟ کیا آپ کو یہ اجازت دی ہے کبھی کسی نے کہ جاؤ کرسچن کے جو وہ ہے قبرستان ہے گریو یارڈ ہے وہاں جا کھڑے ہو کے کہ ماشاء اللہ کیا حال ہے خیریت ہے جی, سلام دعا کرنے کی اجازت ہے؟ ان کی قبروں کی زیارت کی اجازت ہے؟ تو پھر سرکار کو حضرت آمینہ کی قبر کی اجازت کیوں ملی ان کی قبر کی زیارت کرنے کی؟ کہ اگر وہ مومنہ نہ ہوتی تو سرکار کو کبھی زیارت کی اجازت نہ ملتی, چونکہ زیارت کی اجازت ملی اس لیے یہ بات پکی ہے کہ وہ مومنہ تھی. کہا پھر سوال یہ رہ جاتا اگر وہ مومنہ تھی اور سرکار کو جو اجازت ملی اس سے یہ دلیل اور نتیجہ نکلتا ہے کہ وہ مومنہ تھی تو پھر مغفرت کی اجازت وہ کیوں نہ دی گئی؟ کہا کہ یہ محبت کی بات ہے. قبل عالم فرماتے ہیں کہ رب کی غیرت نے بزبان حال یہ جواب دیا, او مصطفیٰ جس پیٹ میں تو 9 مہینے رہے اس پیٹ کی مغفرت کرنے کے لیے, اس ذات کی مغفرت فرمانے کے لیے, بخشش فرمانے کے لیے پیارے تیری دعا کا انتظار کریں گے؟ اگر آج تجھے دعا کی اجازت دے دی جائے تو کل یہ لوگ کہیں گے کہ مصطفیٰ کی والدہ کو رب مصطفیٰ نے دعائیں کر کے بخشایا ہے. ہم دنیا کو بتانا یہ چاہتے ہیں کہ جو مصطفیٰ کریم جس پیٹ میں رہے ہیں اس پیٹ میں رہنے کی برکت سے وہ پہلے سے بخشی ہوئی ہے. لکھی گئی ہیں حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں جب واپس آئے نا سرکار قبر کی زیارت فرما کے تو بڑے خوش مسکرا رہے ہیں. میں نے پوچھا یا رسول اللہ جاتے وقت رو رہے تھے آتے وقت خوش ہیں وجہ کیا ہے؟ اس وقت سرکار فرماتے ہیں کہ میں اپنی والدہ ماجدہ کی قبر اطہر پر حاضر ہوا, زیارت کی, اور زیارت کرنے کے بعد جب میں نے دعا کی اجازت مانگنا چاہی رب نے منع فرما دیا. اس وقت میں نے کیا کیا؟ مولا کریم یہ مومنہ ہے, یہ معاہدہ ہے, یہ جنتی ہے, پر میری صحابیہ تو نہیں ہے نا, میری صحابیہ نہیں ہے, اس لیے کہ جو دوسرے لوگ ہوں گے وہ دوسرے امتوں کے ساتھ اٹھیں گے, یہ بھی اگر میری صحابیہ نہ بنی تو دوسرے لوگوں کے ساتھ ان کا محشر ہوگا, قیامت ہوگی. مولا کریم آج میری ماں کو زندہ کر, میری ماں کو زندہ کر اور اس کو قبر سے باہر لا, میں اس کو اپنا کلمہ پڑھاؤں تاکہ قیامت کے میدان جب لگے تو یہ میری والدہ ماجدہ لوگوں کے صفوں میں نہ کھڑی ہو بلکہ امت مصطفیٰ میں کھڑی ہو. آج میں نے اپنی والدہ کو زندہ کیا, اپنا کلمہ پڑھایا اور کلمہ پڑھا کر اس کو اپنا امتی بنا کر اپنے امت والے پلیٹ فارم پر, جنت کے 100 درجے ہیں نا, اس میں جو سب سے بہترین اور اعلیٰ درجہ کس کا ہے؟ وہ سرکار کا ہے. اب سرکار نے اپنا کلمہ پڑھایا. اب میں یہ کہنا چاہوں گا, غور کرو جتنے ساتھی بیٹھے ہو کیونکہ وقت بڑا تھوڑا ہے, نماز پڑھنی ہے, بعد میں ختم کرتا ہوں, صرف جو نوجوان بیٹھے ان کو سمجھانے کے لیے کہتا ہوں, اپنے نبی کا
اسوہ حسنہ دیکھو وہ کیا ہے کہ ان کی والدہ اس دنیا سے چلی گئیں, دنیا سے چلی گئیں. آپ نے سکول پڑھے ہیں, کالج پڑھے ہیں, یونیورسٹیاں پڑھی ہیں, آپ بیرسٹر ہیں, لائر ہیں, بزنس مین ہیں, پتہ نہیں کیا کیا ہیں, بہت پڑھ گئے آپ لوگ, بہت بڑے اکاؤنٹنٹ ہیں, بہت بڑے بیرسٹر ہیں, بہت بڑے لائر ہیں جناب, پورے یو کے میں آپ وہ کی اسی کے کیا کہتے ہیں وہ لگے ہوئے ہیں. آپ نبی تو نہیں ہے نا, اور بن بھی نہیں سکتے, کوئی بن بھی نہیں سکتا, اور نبی جیسا کوئی نہیں بن سکتا تو نبی کیا کوئی بنے گا. آپ بہت کچھ ہیں لیکن نبی نہیں بن سکتے. نبی کو دیکھو, نبی اپنی والدہ کی قبر کی حیا کر رہا ہے, اپنی والدہ کی قبر کے ساتھ وفا کر رہا ہے, حتیٰ کہ اپنی والدہ کو زندہ کر کے ان کی خدمت میں حاضر ہو رہا ہے. تو مجھے اور آپ کو یہ سوچنا چاہیے کہ اگر ایک نبی نبی الانبیاء ہو کر, سارے نبیوں کا سردار ہو کر اپنی والدہ ماجدہ کی قبر سے وفا کر رہا ہے, تو ہم جیتے جاگتے عام بندے ہو کر جن کے ذریعے سے ہم نے جنت میں جانا ہے. نبی نے اپنی والدہ کی وجہ سے جنت میں نہیں جانا, ان کی والدہ نے نبی کی وجہ سے جنت میں جانا ہے. ہم نے جنت میں اپنے والدین کی وجہ سے جانا ہے. اب میں تقریریں کرتا پھروں بڑی, لوگ کہا واہ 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 سبحان اللہ, لیکن میری جنت ادھر ہے, اپنے ماں باپ کے قدموں میں ہے. اپنی ماں کو میں ماں مانوں گا تو پھر میری تقریر کسی کام کی ہے. اگر میں اپنی ماں کے قدموں میں جنت تلاش کروں گا تو مجھے جنت ملے گی. آپ بیرسٹر ہیں, آپ کیو سی لگے ہوئے ہیں, آپ بڑے اکاؤنٹنٹ ہیں, بڑے پیسے کمائے ہیں, بڑے بزنس مین ہیں, لیکن آپ کی جنت ماں کے قدموں میں ہے. ماں آپ کی کوئی انگلش کا ایک لفظ نہیں آتا, لیکن یاد رکھو تمہاری ماں ان پڑھ ہونے کی وجہ سے اس وراثت سے, اس میراث سے, اس جائیداد سے, اس ملکیت سے جس کو سرکار نے اس کو عطا فرمایا ہے. یہ ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت کہ نبی نے اپنی امت کی ہر ماں کو وہ عظیم درجہ دیا ہے کہ بڑے سے بڑا بندہ بھی وہ یہ سمجھتا ہے کہ جب تک میرا سر اپنی ماں کے قدموں میں نہ لگ جائے اس وقت تک مجھے جنت کا راستہ نہیں ملے گا. آج ایک منٹ کے لیے آنکھیں بند کر کے سوچو, اپنی ماں کا تصور کرو اور اپنے دل سے یہ وعدہ کرو کہ ماں آج سے پہلے اگر میں کوئی تیری بیعت بھی کرتا بھی رہا ہوں, تیری کوئی میں شان کے مطابق میں کردار ادا نہیں بھی کر سکا, تو آج نبی کے میلاد کا صدقہ, نبی کے میلاد کا صدقہ, آج میں تیرا نوکر ہوں, آج میں تیرا نوکر بے دام ہوں اور بے قیمت قسم کا غلام ہوں, آج تیری مرضی سے جوں گا, تیری مرضی سے مروں گا. آج اگر یہ میلاد کا جلسہ ختم ہو اور میرے سارے ساتھی جن کی مائیں زندہ ہیں یا یہاں موجود ہیں وہ جائیں اور جا کر سب سے پہلا کام یہ کریں کہ اپنی ماں کے قدموں کو بوسا دیں, اپنی ماں کے قدموں پر پیار کریں اور کہیں کہ مصطفیٰ کے میلاد کی جو مجلس تھی اس میں شامل ہونے کا صدقہ, ماں تیری عظمت کو میں نے آج پہچانا ہے, آج تیرے قدموں میں جنت تلاش کرتا ہوں. اور یاد رکھو جس نے اپنی ماں کے قدموں میں جنت تلاش کی اس کو جنت ملے گی, جنت ملے گی. مجھے وہ ایک واقعہ یاد آتا ہے موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا, کہ موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا مولا کریم ایسا کوئی بندہ ہے جو جنت میں میرے ساتھ رہے گا؟ اس وقت رب نے فرمایا ہاں ہے. کہا وہ کون ہے؟ کہا تلاش کر, بندہ ملے گا تجھے. اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تلاش کیا, ایک قصائی کے پاس گیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام تشریف لے گئے اور جا کے دیکھا, لوگوں سے ملنا شروع کیا نا, دیکھوں کون کس کیلیبر کا بندہ ہے. اس وقت وہ اس کسائی کے پاس گئے, اس نے کیا کیا, اس کسائی نے اپنا وہ گوشت موشت سارا جو کام کاج کر کے فارغ ہوا تو بہترین جو پیسز تھے نا اس کے گوشت کے وہ نکالے, گھر لے کر گیا. گھر جا کر اپنی والدہ کے لیے وہ بنائے, بنا کے والدہ اس کی ایک صندوق میں ہے, ایک پرانے سے بکسے میں ہے, بوڑھی ہے, نہ اٹھ سکتی ہے نہ بیٹھ سکتی ہے, لیٹی ہوئی ہے. اس نے وہ کھانا بنایا, کھانا تیار کیا, کھانا تیار کر کے اپنی والدہ کو ٹیک لگا کے خود بٹھا کے ایک ایک نوالا اپنی والدہ کے منہ میں ڈالتا ہے, ماں کی خدمت کرتا ہے. جب ماں نے کھانا کھا لی اس نے کہا بچے بس اور نہیں کھانا. کھانا کھلانے کے بعد اس کو صاف ہاتھ وغیرہ دھلائے, منہ وغیرہ صاف کیا, دوبارہ لٹایا, بستر صاف کیا. اس وقت موسیٰ علیہ السلام دیکھتے ہیں اس کی ماں کچھ کہہ رہی ہے. جب موسیٰ علیہ السلام آگے ہوئے اور اس کے لبوں پر اپنے کان لگائے کہ یہ کیا کہتی ہے مائی, اس وقت وہ مائی کہہ رہی تھی کہ اے میرے بیٹے اللہ تجھے جنت میں موسیٰ کا ساتھی بنائے. اس وقت موسیٰ علیہ السلام کو یہ راز پتا چلا کہ میرا جنت میں یہ کسائی ساتھی ہوگا, میرے پاس رہے گا, آیا جایا کرے گا. کیوں؟ اس کو ماں کی دعا لگ گئی ہے. سمجھے؟ ماں کی دعا لو, وہ نہیں دعا کراؤ, نہیں دعا کرانا کوئی بات نہیں ہے. پھر صاحب دعا کرے جی, دعا کرو جی.
نہیں، اتنی چاہت کا اظہار کرو اور اتنا خادم بن کے ان کے سامنے پیش ہو کہ ماں کے دل سے بے ساختہ دعا نکلے. اور ماں کوئی بھی ہو، ماں کوئی بھی ہو، ماں کوئی بھی ہو، ماں کے سرٹیفکیٹ کے لیے آپ پورا جو ہے نا حدیث کا جتنا بھی ذخیرہ ہے اس کو اٹھا کر دیکھیں، کہیں کسی جگہ سرکار نے یہ نہیں فرمایا کہ ماں بڑی نفل پڑھنے والی ہوگی تو اس کی دعا لگے گی، ماں بڑی روزے رکھنے والی ہوگی تو اس کی دعا لگے گی اولاد کے لیے. نہیں، ماں جیسی بھی ہو خوش کر کے رکھو. خوش کرو گے تو تم جانو، تمہاری ماں جانے اور اس کا رب جانے. میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کے بہا پر آپ کو کہتا ہوں کہ اگر آپ اپنی والدہ کو راضی کرو گے تو رب کو راضی کرو گے. لیکن اس موقع پر ایک ضروری بات وہ بتانا چاہوں گا، یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ اصول یہ ہے کہ ماں کی خدمت 3 مرتبہ زیادہ ہے باپ سے، باپ کے مقابلے میں 3 دفعہ زیادہ رائٹس ہیں. کس کے؟ ماں کے. سرکار سے پوچھا گیا کہ کس کی خدمت کروں، کس کا مجھ پر سب زیادہ حق ہے؟ سرکار نے فرمایا ماں کا. کہا اس کے بعد کہا ماں کا، اس کے بعد کہا ماں کا، اس کے بعد کہا تیرے باپ کا. یہ حدیث مشہور ہے، لیکن یاد رکھیں یہ بات جو ہے یہ سمجھنے والی ہے. اگر یہ سمجھیں گے تو ساری زندگی آپ کو بڑا فائدہ رہے گا. خدمت کا حق ماں کا زیادہ ہے، ماں کی خدمت زیادہ کرنی ہے، لیکن پالیسی میکنگ جو ہے یہ باپ کا حق ہے. گھر کے اندر سرکار نے فرمایا وہ قوم کبھی کامیاب نہیں ہوگی جو اپنے فیصلوں کا امین اور جس کے فیصلے عورتیں کرتی ہیں، وہ کامیاب نہیں ہوگی قوم. اس لیے گھر بھی ایک پورا جو ہے نا کیا کہنا چاہیے، ایک پورا ملک کی حیثیت رکھتا ہے. اس لیے گھروں کے اندر آپ نے خدمت ماں کی کرنی ہے، خوش ماں کو کرنا ہے، لیکن گھر کی جو پالیسیز ہیں وہ باپ بنائے گا، اور ماں بھی اور بچے بھی باپ کی پالیسی پر چلنے کے شرعی طور پر پابند ہیں. آپ نے خدمت اپنی ماں کی زیادہ کرنی ہے. مثلاً باپ بھی بیمار ہے، ماں بھی بیمار ہے، آپ پہلے ماں کو دیکھیں کہ ماں نے آپ کی سروس کی ہے، ماں نے آپ کا پیشاب صاف کیا ہے، ماں آپ کے لیے راتوں کو جاگی ہے. اور جو پرانے لوگ پاکستان میں رہتے ہیں ان کو یاد ہوگا کہ ماؤں کے بارے میں یہ بات ایک ضرب المثل ہے کہ جب بچے پیشاب کر دیتے تھے اور ان کو اپنے پیشاب میں گیلا ہونے کی وجہ سے نیند نہیں آتی تھی تو ماں گیلے پیشاب پر خود لیٹ جاتی تھی اور بچوں کو جو ہے خشک پر لٹاتی تھی. ہیں آپ کے پیشابوں میں جو ماں لیٹتی رہی، آپ کے جو پیشابوں کو صاف کرتی رہی، اس کا حق زیادہ ہے. اس لیے اگر دونوں بیمار ہیں پہلے ماں کی خدمت کریں پھر باپ کی کریں. لیکن اس وقت پالیسی کی بات آ جائے تو پالیسی میٹر یہ باپ کا حق ہے. اس لیے کہ الرجال قوامون علی النساء، قرآن کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مردوں کو عورتوں پر حاکم بنایا ہے. گھر کا حاکم مرد ہے، پالیسی جو ہے یہ اس کا کام ہے، اور خدمت کا حق زیادہ ماں کا ہے. اب کیونکہ وقت ختم ہو گیا بلکہ بہت زیادہ ہو گیا، اور میں جو ابھی رائٹس ماں باپ کے بتانے تھے قرآن کی زبان سے حدیث کی زبان سے وہ نہیں عرض کر سکتا. انشاءاللہ اللہ تعالی ہمیں بھی زندہ رکھے، آپ کو بھی زندہ رکھے، اور یہ میلاد کی مجلسیں سجتی رہیں. انشاءاللہ پھر کبھی موقع ملا تو باقی باتیں عرض کریں گے. دعا یہ ہے کہ اللہ تعالی نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں آج ہماری حاضری کو مقبول و منظور فرمائے، اور نبی پاک علیہ السلام کے وسیلہ جلیلہ سے جو باتیں کی ہیں، جو باتیں سنی ہیں، مجھ سے سنی ہیں، دوسرے علماء سے سنی ہیں، ثنا خان حضرات سے سنی ہیں، اللہ تعالی سب پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ وصحبہ.